أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عمرو ناقد، سفيان بن عيينة، زهري، عروة، زينب، أم سلمة، أم حبيبة. حضرت زينب بن جحش سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نیند سے یہ کہتے ہوئے بیدار ہوئے، لا الہ الا اللہ، عرب کے لیے اس شر سے ہلاکت ہو جو قریب آ پہنچا. یاجوج ماجوج کی آڑ آج اتنی کھل گئی ہے، اور سفیان گاوی نے اپنے ہاتھ سے 10 کا عدد کا حلقہ بنایا. میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم ہلاک ہو جائیں گے اس حال میں کہ نیک لوگ ہم میں موجود ہوں گے؟ آپ نے فرمایا، جب فسق و فجور کی کثرت ہو جائے گی. ابو بکر بن ابی شیبہ، سعید بن عمرو اشعثی، زہیر بن حرب، ابن ابی عمر، سفیان، زہری، اس سند سے بھی یہ حدیث مبارکہ اسی طرح مروی ہے. حرملہ بن یحییٰ، ابن وہب، یونس، ابن شہاب، عروہ بن زبیر، زینب بنت ابو سلمہ، ام حبیبہ بنت ابی سفیان، حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھبرائے ہوئے اس حال میں نکلے کہ آپ کا چہرہ سرخ تھا، اور فرما رہے تھے، لا الہ الا اللہ، عرب کے لیے اس شر سے ہلاکت ہو جو قریب آ چکا ہے. آج یاجوج ماجوج کی آڑ اتنی کھل چکی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے انگوٹھے اور اس کے ساتھ ملی ہوئی انگلی کا حلقہ بنا کر بتایا. فرماتی ہیں، میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، ہم اپنے اندر موجود نیک لوگوں کے باوجود بھی ہلاک ہو جائیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، جب فسق و فجور کی کثرت ہو جائے گی. عبد الملک، شعیب، لیث، عقیل بن خالد، عمرو ناقد، یعقوب بن ابراہیم بن سعد، ابی صلاح، ابن شہاب، یونس، زہری، ان اسناد سے بھی یہ اسی طرح مروی ہے. ابو بکر بن ابن شیبہ، احمد بن اسحاق، وہیب، عبداللہ بن پاؤس، حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آج یاجوج ماجوج کی دیوار اتنی کھل گئی ہے، اور وہیب راوی نے اپنے ہاتھ سے 90 کا خلقہ بنایا. شیبہ بن سعید، ابو بکر بن ابی شیبہ، اسحاق بن ابراہیم، قتیبہ، اسحاق، جریر، عبدالعزیز بن رفیع، عبیداللہ بن قبطیہ سے روایت ہے کہ میں حارث بن ابی ربیعہ اور عبداللہ بن صفوان کے ہمراہ ام المومنین ام سلمہ کی خدمت میں حاضر ہوا، اور ان دونوں نے سیدہ سے اس لشکر کے بارے میں سوال کیا جسے ابن زبیر کی خلافت کے دوران دنسایا گیا تھا. تو سیدہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک پناہ لینے والا بیت اللہ کی پناہ لے گا، پھر اس کی طرف لشکر بھیجا جائے گا. وہ جب ہموار زمین میں پہنچے گا تو انہیں دنسا دیا جائے گا. میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، جس کو زبردستی اس لشکر میں شامل کیا گیا ہو، اس کا کیا حکم ہے؟ آپ نے فرمایا، اسے بھی ان کے ساتھ دنسا دیا جائے گا، لیکن قیامت کے دن اسے اس کی نیت پر اٹھایا جائے گا. ابو جعفر نے کہا، بیدا سے میدان مدینہ مراد ہے. احمد بن یونس، زہیر، عبدالعزیز بن رفیع، ابو جعفر، اس سند سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے. اس میں راوی کہتا ہے کہ میں ابو جعفر سے ملا تو میں نے کہا، سیدہ نے تو زمین کا ایک میدان کہا، تو ابو جعفر نے کہا، ہرگز نہیں، اللہ کی قسم، وہ میدان مدینہ منورہ کا ہے. عمرو ناقد، ابن ابی عمر، سفیان، ابن عیینہ، امیہ بن صفوان، عبداللہ بن صفوان،
حضرت ام المومنین سیدہ حفصہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، اس گھر بیت اللہ والوں سے لڑنے کے ارادہ سے ایک لشکر چڑھائی کرے گا، یہاں تک کہ جب وہ زمین کے ہموار میدان میں ہوں گے تو ان کے درمیان لشکر کو دنسا دیا جائے گا اور ان کے آگے والے پیچھے والوں کو پکاریں گے، پھر انہیں بھی دنسا دیا جائے گا، اور سوائے ایک آدمی کے جو بھاگ کر ان کے بارے میں اطلاع دے گا کوئی بھی باقی نہ رہے گا۔ ایک آدمی نے کہا، میں گواہی دیتا ہوں تیری اس بات پر کہ تو نے حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا پر جھوٹ نہیں باندھا، اور حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا پر بھی میں گواہی دیتا ہوں کہ انہوں نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ نہیں باندھا۔ محمد بن حاتم، ابن میمون، ولید بن صالح، عبید اللہ بن عمرو، زید بن ابی انیسہ، عبد الملک عامری، یوسف بن ماہک، عبداللہ بن صفوان، سیدہ ام المومنین سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عن قریب ایک قوم اس گھر یعنی خانہ کعبہ کی پناہ لے گی جن کے پاس کوئی رکاوٹ نہ ہوگی، نہ آدمیوں کی تعداد ہوگی اور نہ ہی سامان ضروریات زندگی ہوگا۔ ان کی طرف ایک لشکر بھیجا جائے گا، جب وہ زمین کے ایک ہموار میدان میں ہوں گے تو انہیں دنسا دیا جائے گا۔ یوسف نے کہا، شام والے یعنی حجاج کا لشکر ان دنوں مکہ والوں سے لڑنے کے لیے روانہ ہو چکے تھے۔ عبداللہ بن صفوان نے کہا، اللہ کی قسم وہ لشکر یہ نہیں۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، یونس بن محمد، قاسم بن فضل، محمد بن زیاد، عبداللہ بن زبیر، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نیند میں اپنے ہاتھ پاؤں کو ہلایا تو ہم نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ نے اپنی نیند میں وہ عمل کیا جو پہلے نہ فرمایا کرتے تھے، تو آپ نے فرمایا، تعجب ہے کہ میری امت کے کچھ لوگ بیت اللہ کا ارادہ کریں گے قریش کے ایک آدمی کو پکڑنے کے لیے جس نے بیت اللہ میں پناہ لی ہوگی، یہاں تک کہ جب وہ ایک ہموار میدان میں پہنچیں گے تو انہیں دنسا دیا جائے گا۔ ہم نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، راستے میں تو سب لوگ جمع ہوتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں ان میں بااختیار، مجبور اور مسافر بھی ہوں گے جو ایک ہی دفعہ ہلاک ہو جائیں گے اور مختلف طریقوں سے نکلیں گے، اور انہیں ان کی نیتوں پر اٹھایا جائے گا۔ بکر بن ابی شیبہ، عمرو ناقد، اسحاق بن ابراہیم، ابن ابی عمر، سفیان بن عیینہ، زہری، عروہ، حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ کے قلعوں میں سے ایک قلعہ پر چڑھے، پھر ارشاد فرمایا، کیا تم وہ دیکھ رہے ہو جو میں دیکھ رہا ہوں کہ تمہارے گھروں کی جگہوں میں فتنے ایسے گر رہے ہیں جیسے بارش کے قطرات گرتے ہیں۔ بن حمید، عبد الرزاق، معمر، زہری، اس سند سے بھی یہ حدیث مبارکہ روایت کی گئی ہے۔ عمرو ناقد، حسن حلوانی، عبد بن حمید، عبد یعقوب بن ابراہیم بن سعد، ابو صالح، ابن شہاب، ابن مصعب، ابو سلمہ، ابن عبد الرحمن، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان قریب فتنے ظاہر ہوں گے، ان میں بیٹھنے والا کھڑا ہونے والے سے بہتر ہوگا اور کھڑا ہونے والا چلنے والے سے افضل ہوگا اور چلنے والا دوڑنے والے سے بہتر ہوگا، اور جو آدمی گردن اٹھا کر انہیں دیکھے گا تو وہ اسے ہلاک کر دیں گے، اور جسے ان میں کوئی پناہ کی جگہ مل جائے تو چاہیے کہ وہ پناہ لے لے۔ عمرو
ناقد حسن حلوانی، عبد بن حمید، عبد یعقوب، ابو صالح، ابن شہاب، ابو بکر بن عبد الرحمن، عبد الرحمن بن مطیع بن اسود، نوفل بن معاویہ، ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس سند سے بھی یہ حدیث روایت کی گئی ہے۔ البتہ اس میں یہ اضافہ بھی ہے کہ نمازوں میں سے ایک نماز ایسی ہے جس سے وہ نماز قضا ہو جائے تو ایسا ہے گویا کہ اس کا گھر اور مال سب لوٹ دیا گیا ہو۔ حاک بن منصور، ابو داؤد تیالسی، ابراہیم بن سعد، ابو سلمہ، حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فتنے ہوں گے تو ان میں سونے والا بیدار رہنے والے سے بہتر ہوگا، اور بیدار کھڑا ہونے والے سے بہتر ہوگا، اور کھڑا ہونے والا دوڑنے والے سے بہتر ہوگا۔ بس جس آدمی کو کوئی پناہ کی جگہ یا حفاظت کی جگہ مل جائے تو اسے چاہیے کہ وہ پناہ حاصل کرے۔ کامل جہدی، فضیل بن حسین بن حماد بن زید، عثمان شہام، حضرت عثمان بن شہام سے روایت ہے کہ میں اور فرقت صبحی مسلم بن ابو بکر کی طرف چلے اور وہ اپنی زمین میں تھے، ہم ان کے پاس حاضر ہوئے تو ہم نے کہا، کیا آپ نے اپنے باپ سے فتنوں کے بارے میں حدیث بیان کرتے ہوئے سنا ہے؟ انہوں نے کہا، ہاں میں نے ابو بکرہ کو بیان کرتے ہوئے سنا کہ رسول اللہ نے فرمایا، ان قریب فتنے برپا ہوں گے، آگاہ رہو، پھر فتنے ہوں گے، ان میں بیٹھنے والا چلنے والے سے بہتر ہوگا، اور چلنے والا ان کی طرف دوڑنے والے سے بہتر ہوگا، آگاہ رہو، جب یہ نازل ہوں یا واقع ہوں تو جس کے پاس اونٹ ہوں وہ اپنے اونٹوں کے ساتھ ہی لگا رہے، اور جس کی زمین ہو وہ اپنی زمین سے ہی چمٹا رہے۔ ایک آدمی نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ اس بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ جس کے پاس اونٹ نہ ہوں اور بکریاں نہ ہی زمین، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ اپنی تلوار لے کر اس کی دھار پتھر کے ساتھ رگڑ کر کنت اور ناکارا کر دے، پھر اگر وہ نجات حاصل کرنے کی طاقت رکھتا ہو تو نجات حاصل کرے۔ اے اللہ، میں نے تیرا حکم پہنچا دیا۔ ایک آدمی نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ کہ اگر مجھے ناپسندیدگی اور ناگواری کے باوجود ان دونوں صفوں میں سے ایک صف یا ایک گروپ میں کھڑا کر دیا جائے، پھر کوئی آدمی اپنی تلوار سے مجھے مار دے، یا کوئی تیر میری طرف آ جائے جو مجھے قتل کر ڈالے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ آدمی اپنے گناہ اور تیرے گناہ کے ساتھ لوٹے گا اور دوزخ والوں میں سے ہوگا۔ بکر بن ابی شیبہ، ابو قریب وکی، محمد بن مسنہ ابن ابی عدی، عثمان شہام ابن ابی عدی، حماد، ان اسناد سے بھی یہ حدیث مروی ہے۔ البتہ وکی کی حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد اگر وہ نجات کی طاقت رکھتا ہو تک ہے، آگے مذکور نہیں۔ کامل فضیل بن حسین جہدی، حماد بن زید، ایوب، یونس، حسن، حضرت احنف بن قیس سے روایت ہے کہ میں اس آدمی حضرت علی کے ارادہ سے گھر سے روانہ ہوا، ابو بکرہ مجھ سے ملے تو کہنے لگے، اے احنف، کہاں کا ارادہ ہے؟ میں نے کہا، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی مغفرت کا ارادہ کرتا ہوں۔ تو ابو بکرہ نے مجھ سے کہا، اے احنف، واپس لوٹ جا، کیونکہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جب دو مسلمان باہم ایک دوسرے سے اپنی تلواروں سے لڑائی جنگ کریں گے تو قاتل اور مقتول دونوں جہنم میں جائیں گے۔ میں نے عرض کیا، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا گیا کہ یہ تو قاتل ہے، مگر مقتول کا کیا قصور ہے؟ آپ نے فرمایا، کیونکہ اس نے بھی اپنے ساتھی کے قتل کا ارادہ کیا تھا۔ احمد بن عبدہ
زبی، حماد، ایوب، یونس، معلا ابن زیاد، حسن، احنف بن قیس، حضرت ابو بکرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب دو مسلمان اپنی تلواروں سے ایک دوسرے کے مقابلہ کریں تو قاتل اور مقتول دونوں جہنم میں جائیں گے۔ حجاج بن شاعر، عبد الرزاق معمر، ایوب، ابو کامل، حماد، اس سند سے بھی یہ حدیث مبارکہ اسی طرح مروی ہے۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، غندر، شعبہ، محمد بن مسنہ، ابن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، منصور، ربعی بن جراش، حضرت ابو بکرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پس مسلمانوں میں سے ایک اپنے بھائی پر اسلحہ اٹھائے، پس وہ دونوں جہنم کنارے پر ہوتے ہیں۔ جب ان دونوں میں سے ایک نے اپنے ساتھی کو قتل کر دیا تو وہ دونوں اکٹھے جہنم میں داخل ہو گئے۔ محمد بن رافع، عبد الرزاق معمر، حمام بن منبہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ دو عظیم جماعتوں کے مابین جنگ و جدل نہ ہو جائے اور ان کے درمیان ایک بہت بڑی لڑائی ہوگی اور دونوں کا دعویٰ ایک ہوگا کہ ہم رضائے الہی اور اعلائے کلمات اللہ کے لیے جہاد کر رہے ہیں۔ طیبہ بن سعید، یعقوب بن عبد الرحمن، سہیل، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ حج کی کثرت ہو جائے۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حج کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قتل، قتل یعنی خون ریزی کی کثرت۔ ابو ربیع اتقی، قتیبہ بن سعید، حماد بن زید، قتیبہ، حماد، ایوب، ابی کلابہ، ابی اسما، حضرت صوبان سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے زمین کو میرے لیے سمیٹ دیا تو میں نے اس کے مشرق اور مغرب کو دیکھا اور جہاں تک کی زمین میرے لیے سمیٹ دی گئی تھی وہاں تک عنقریب میری امت کی سلطنت اور حکومت پہنچ جائے گی اور مجھے سرخ اور سفید دو خزانے عطا کیے گئے اور میں نے اپنے رب سے اپنی امت کے لیے دعا مانگی کہ وہ انہیں عام قحط سالی میں ہلاک نہ کرے اور اپنے علاوہ ان پر کوئی ایسا دشمن بھی مسلط نہ کرے جو ان سب کی جانوں کی ہلاکت کو مباح جائے سمجھے۔ اور میرے رب نے فرمایا، اے محمد، جب میں کسی بات کا فیصلہ کر لیتا ہوں تو اسے تبدیل نہیں کیا جاتا اور بے شک میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے فیصلہ کر لیا ہے کہ انہیں عام قحط سالی کے ذریعے ہلاک نہ کروں گا اور نہ ہی ان کے علاوہ ان پر ایسا کوئی دشمن مسلط کروں گا جو ان سب کی جانوں کو مباح جائے سمجھ کر ہلاک کرتے اگرچہ ان کے خلاف زمین کے چاروں اطراف سے لوگ جمع ہو جائیں یہاں تک کہ وہ ایک دوسرے کو ہلاک کریں گے اور ایک دوسرے کو خود ہی قیدی بنائیں گے۔ زہیر بن حرب، اسحاق بن ابراہیم، محمد بن مسنہ، ابن بشار، اسحاق، معاذ بن حشام، ابو قتادہ، ابی کلابہ، ابی اسما، رجی، حضرت صوبان سے روایت ہے کہ اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے میرے لیے زمین کو سمیٹ دیا یہاں تک کہ میں نے اس کے مشرق اور مغرب کو دیکھا اور مجھے سرخ اور سفید خزانے عطا کیے گئے۔ باقی حدیث گزر گئی۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، عبداللہ بن نمیر، ابی عثمان بن حکیم عامر،
بن حضرت سعد بن ابی وقاص سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن مقام عالیہ سے تشریف لائے، یہاں تک کہ بنو معاویہ کی مسجد کے پاس سے گزرے تو اس میں تشریف لے گئے اور اس میں دو رکعتیں ادا کیں، اور ہم نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز ادا کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب سے لمبی دعا مانگی، پھر ہماری طرف متوجہ ہو کر فرمایا، میں نے اپنے رب سے تین چیزیں مانگی، بس دو چیزیں مجھ کو عطا کر دی گئیں اور ایک چیز سے مجھے روک دیا گیا۔ میں نے اپنے رب سے مانگا کہ میری امت کو قحط سالی کے ذریعے ہلاک نہ کرے، بس یہ مجھے عطا کر دیا گیا، اور میں نے اللہ عز و جل سے مانگا کہ میری امت کو غرق کر کے ہلاک نہ کر، بس اللہ عز و جل نے یہ چیز بھی مجھے عطا کر دی، اور میں نے اللہ عز و جل سے سوال کیا کہ ان کی آپس میں ایک دوسرے سے لڑائی نہ ہو، تو مجھے اس سوال سے منع کر دیا گیا۔ ابن ابی عمر، مروان بن معاویہ، عثمان بن حکیم انصاری، عامر بن سعد، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی جماعت کے ساتھ آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنو معاویہ کی مسند کے پاس سے گزرے۔ باقی حدیث گزر چکی۔ حرملہ بن یحییٰ تجیبی، ابن وہب، یونس ابن شہاب، حضرت ابو ادریس خولانی سے روایت ہے کہ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن یمان نے کہا، اللہ کی قسم میں لوگوں میں سے سب زیادہ جانتا ہوں کہ کون کون سے واقعات میرے اور قیامت کے درمیان پیش آنے والے ہیں، اور مجھے ان فتنوں کے بتانے سے صرف یہی بات مانے ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض راز کی باتیں مجھے بتائیں جنہیں میرے علاوہ کسی سے بھی ذکر نہیں کیا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کے بارے میں فرمایا اس حال میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مجلس میں تھے جس میں بھی موجود تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کو شمار کرتے ہوئے فرمایا، ان میں تین ایسے ہیں جو کسی بھی چیز کو نہ چھوڑیں گے، ان میں سے کچھ فتنے گرمی کی ہواؤں کی طرح ہوں گے، ان میں سے بعض چھوٹے اور بعض بڑے ہوں گے۔ حذیفہ نے کہا، میرے علاوہ باقی سب قوم مجلس اب اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں۔ عثمان بن ابی شیبہ، اسحاق بن ابراہیم، عثمان، اسحاق، جریر، آمش، شقیق، حضرت حذیفہ سے روایت ہے کہ ایک دفعہ رسول اللہ ہمارے درمیان کھڑے ہو کر اس کھڑے ہونے کے وقت سے لے کر قیامت تک کے تمام حالات کو بیان کر دیا، بس جس نے انہیں یاد رکھا اس نے انہیں یاد رکھا، اور جو بھول گیا سو بھول گیا، اور اس واقعہ کو میرے یہ ساتھی بھی جانتے ہیں اور ان میں سے بعض باتوں کو میں بھول گیا، لیکن جب وہ چیزیں سامنے آ جاتی ہیں تو یاد آ جاتی ہیں، جیسے کوئی آدمی کسی کے سامنے سے غائب ہو جائے تو اسے بھول جاتا ہے، اور جب سامنے آتا ہے تو وہ اسے پہچان لیتا ہے۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، وقی، سفیان، آمش، اس سند سے بھی یہ حدیث مروی ہے، البتہ اس میں جو بھول گیا وہ بھول گیا کے بعد مذکور نہیں۔ محمد بن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، ابو بکر بن نافع، غندر، شعبہ، عدی بن ثابت، عبداللہ بن یزید، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ہر اس بات کی خبر دے دی جو قیامت تک پیش آنے والا ہے، اور ہر چیز کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، سوائے اس کے کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال نہیں کیا کہ اہل مدینہ کو کون سی چیز مدینہ سے نکالے گی۔ محمد بن مسنہ، وہب بن جریر، شعبہ،
اس سند سے بھی یہ حدیث اسی طرح روایت کی گئی ہے۔ یعقوب بن ابراہیم دورقی، حجاج بن شاعر، ابو عاصم، حجاج، ابو عاصم، عروہ بن ثابت، حضرت ابو زید، عمر بن اخطب سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نماز فجر پڑھائی اور منبر پر چڑھے تو ہمیں خطبہ دیا یہاں تک کہ نماز کا وقت آ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اترے اور نماز پڑھائی، پھر منبر پر چڑھے اور ہمیں خطبہ دیا یہاں تک کہ عصر کی نماز کا وقت آ گیا، پھر اترے اور نماز پڑھائی، پھر منبر پر چڑھے اور ہمیں خطبہ دیا یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا۔ تو ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام باتوں کی خبر دی جو پہلے ہو چکی ہیں اور جو آئندہ پیش آنے والی ہیں، بس ہم میں سے سب بڑا عالم وہی ہے جس نے ہم میں سے ان باتوں کو زیادہ یاد رکھا۔ محمد بن عبداللہ بن نمیر، محمد بن علا، ابو قریب، ابی معاویہ، ابن علا، ابو معاویہ، آمش، شقیق، عمر، حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ہم حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس تھے تو انہوں نے کہا، تم میں سے کون ہے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فتنوں کے بارے میں حدیث زیادہ یاد ہے؟ میں نے کہا، میں ہوں۔ کہا، تو بہت جرأت مند ہے، اور وہ حدیث کیسی ہے؟ میں نے کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے، آدمی کے گھر والوں اور اس کے مال اور اس کی جان اور اولاد اور پڑوسی میں فتنہ ہے، اور ان کا کفارہ روزے، نماز، صدقہ، نیکی کا حکم کرنا اور برائی سے منع کرنا ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، میں نے ان کا ارادہ نہیں کیا، بلکہ میرا ارادہ وہ فتنے ہیں جو سمندر کی موجوں کی طرح آئیں گے۔ میں نے کہا، اے امیر المومنین، آپ کو اس سے کیا غرض ہے؟ بے شک آپ کے اور ان فتنوں کے درمیان ایک بند دروازہ ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، اس دروازے کو توڑا جائے گا یا کھولا جائے گا؟ میں نے کہ نہیں، بلکہ اسے توڑا جائے گا۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، اگر ایسا ہے تو پھر کبھی بند نہ کیا جا سکے گا۔ راوی کہتے ہیں، ہم نے حضرت حذیفہ سے کہا، کیا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس دروازے کے بارے میں جانتے تھے؟ انہوں نے کہا، جی ہاں، وہ اسی طرح جانتے تھے جیسا کہ وہ کل کے آنے سے پہلے رات کو جانتے تھے۔ اور میں نے ان کو ایک حدیث بیان کی جو غلط روایات سے نہ تھی۔ پھر ہم حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ سے دروازے کے بارے میں پوچھنے سے خوفزدہ ہوئے تو ہم نے مسروق سے کہا، تم ان سے پوچھو۔ انہوں نے کہا، تو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، دروازہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، ابو سعید اشج وقی، عثمان بن ابی شیبہ، جریر، اسحاق بن ابراہیم، عیسیٰ بن یونس، ابن ابی عمر، یحییٰ بن عیسیٰ، ابو معاویہ، آمش، شقیق، ان اسناد سے بھی اسی طرح روایت کی گئی ہے۔ ابن ابی عمر، سفیان، جامع بن ابی راشد، آمش، ابو وائل، عمر، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، ہمیں فتنوں کے بارے میں حدیث کون بیان کرے گا؟ باقی حدیث گزر چکی ہے۔ محمد بن مسنہ، محمد بن حاتم، معاذ بن معاذ ابن عون، محمد، حضرت جندب سے روایت ہے کہ جرعہ واقعہ کے دن آیا تھا۔ جرعہ کوفہ میں ایک جگہ ہے جہاں کوفہ والے حضرت سعید بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ سے لڑنے کے لیے جمع ہوئے تھے۔ جب انہیں
حضرت عثمان نے کوفہ کا حاکم بنا کر بھیجا تھا، وہاں ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا، تو میں نے کہا آج کے دن تو یہاں بہت خون ریزی ہوگی۔ تو اس آدمی نے کہا اللہ کی قسم نہیں۔ میں نے کہا اللہ کی قسم کیوں نہ ہوگی؟ اس نے کہا اللہ کی قسم ہرگز نہیں۔ میں نے کہا اللہ کی قسم نہ ہوگی۔ اس نے کہا اللہ کی قسم ہرگز نہیں۔ کیونکہ رسول اللہ کی حدیث ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بیان کی تھی۔ میں نے کہا تو میرے لیے براہم نشین ہے آج سے، اس لیے کہ تو سنتا ہے میں تیری مخالفت کر رہا ہوں، حالانکہ تو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بارے میں حدیث سن چکا ہے، مگر مخالفت کرنے سے تو نے مجھے منع کیوں نہیں کیا؟ پھر میں نے کہا یہ کیا غزت ہے؟ الغرض میں نے اس کی طرف متوجہ ہو کر اس سے حدیث معلوم کرنا چاہی، تو وہ آدمی حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ قتیبہ بن سعید، یعقوب، عبد الرحمن، قاری سہیل، حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ دریائے فرات سے سونے کا پہاڑ نکل آئے جس پر لوگوں کا قتل و قتال ہوگا، اور ہر 100 میں سے 99 آدمی قتل کیے جائیں گے، اور ان میں سے ہر آدمی کہے گا شاید میں ہی وہ ہوں جسے نجات حاصل ہوگی اور یہ خزانہ میرے قبضہ میں رہ جائے گا۔ امیہ بن بستام، یزید بن زرے، روح، سہیل، اس سند سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے، البتہ سہیل کی اس سند میں یہ اضافہ ہے کہ میرے والد نے کہا اگر تو اسے دیکھ لے تو اس کے قریب نہ جانا۔ ابو مسعود، سہل بن عثمان، عقبہ بن خالد سکونی، عبیداللہ بن خبیب بن عبد الرحمن، حفص بن عاصم، حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عن قریب دریائے فرات سے سونے کا ایک خزانہ نکلے گا، پس جو اس وقت موجود ہو وہ اس میں سے کچھ بھی نہ لے۔ سہل بن عثمان، عقبہ بن خالد، عبیداللہ، ابی زناد، عبد الرحمن، اعرج، حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان قریب دریائے فرات سے سونے کا ایک پہاڑ نکلے گا، بس جو بھی اس وقت موجود ہو وہ اس میں سے کچھ بھی نہ لے۔ ابو کامل، حزیل بن حسین، ابو معن رکاشی، ابی معن، خالد بن حارث، عبد الحمید بن جعفر، ابی سلیمان بن یسار، حضرت عبداللہ بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ بن نوفل سے روایت ہے کہ حضرت ابی بن قاب کے ساتھ کھڑا ہوا تھا، تو انہوں نے کہا ہمیشہ لوگوں کی گردنیں دنیا کے طلب کرنے میں ایک دوسرے سے اختلاف کرتی رہیں گی۔ میں نے کہا جی ہاں۔ انہوں نے کہا، میں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ ان قریب دریائے فرات سے سونے کا ایک پہاڑ برآمد ہوگا، جو لوگ اس کے بارے میں سنیں گے تو اس کی طرف روانہ ہوں گے، بس جو لوگ اس کے پاس ہوں گے وہ کہیں گے اگر ہم نے لوگوں کو چھوڑ دیا تو وہ اس سے سارے کا سارا سونا لے جائیں گے، پھر وہ اس پر قتل و قتال کریں گے، بس ہر 100 میں سے 99 آدمی قتل کیے جائیں گے۔ ابو کامل نے اس حدیث کے بارے میں کہا کہ میں اور ابی بن قاب حسان کے قلعہ کے سایہ میں کھڑے ہوئے تھے۔ عبید بن یعیش، اسحاق بن ابراہیم، عبید، یحییٰ بن آدم، بن سلی، ام خالد، بن خالد، زہیر، سہیل بن ابو صالح، حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عراق اپنے درہم اور کفیز کو روک لے گا،
اور شام اپنے مد اور دینار روک لے گا، اور مصر اپنے اردب اور دینار روک لے گا، اور تم جہاں سے چلے تھے وہیں لوٹ آؤ گے، اور تم جہاں سے چلے تھے وہیں لوٹ آؤ گے۔ اور اس بات پر ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گوشت اور خون گواہ ہے۔ زہیر بن حرب، معلہ بن منصور، سلیمان بن بلال، سہیل، حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ رومی اماک یا دابک میں اتریں، ان کی طرف ان سے لڑنے کے لیے ایک لشکر مدینہ روانہ ہوگا، اور وہ ان دنوں زمین والوں میں سے نیک لوگ ہوں گے۔ جب وہ صف بندی کریں گے تو رومی کہیں گے کہ تم ہمارے اور ان کے درمیان دخل اندازی نہ کرو، جنہوں نے ہم میں سے کچھ لوگوں کو قیدی بنا لیا ہے، ہم ان سے لڑیں گے۔ مسلمان کہیں گے، نہیں اللہ کی قسم ہم اپنے بھائیوں کو تنہا نہ چھوڑیں گے کہ تم ان سے لڑتے رہو۔ بالآخر وہ ان سے لڑائی کریں گے، بالآخر ایک تہائی مسلمان بھاگ جائیں گے جن کی اللہ کبھی بھی توبہ قبول نہ کرے گا، اور ایک تہائی قتل کیے جائیں گے جو اللہ کے نزدیک افضل الشہداء ہوں گے، اور تہائی فتح حاصل کر لیں گے، انہیں کبھی آزمائش میں نہ ڈالا جائے گا۔ بس وہ قسطنطنیہ کو فتح کریں گے۔ جس وقت وہ آپس میں مال غنیمت میں سے تقسیم کر رہے ہوں گے اور ان کی تلواریں زیتون کے درختوں کے ساتھ لٹکی ہوئی ہوں گی، تو اچانک شیطان چیخ کر کہے گا، تحقیق مسیح دجال تمہارے بال بچوں تک پہنچ چکا ہے۔ وہ وہاں سے نکل کھڑے ہوں گے، لیکن یہ خبر باطل ہوگی۔ جب وہ شام پہنچیں گے تو اس وقت دجال نکلے گا، اسی دوران کہ وہ جہاد کے لیے تیاری کر رہے ہوں گے اور صفوں کو سیدھا کر رہے ہوں گے کہ نماز کے لیے اقامت کہی جائے، اور عیسیٰ بن مریم نادل ہوں گے اور مسلمانوں کی نماز کی امامت کریں گے۔ بس جب اللہ کا دشمن انہیں دیکھے گا تو وہ اس طرح پگھل جائے گا جس طرح پانی میں نمک پگھل جاتا ہے، اگرچہ عیسیٰ اسے چھوڑ دیں گے تب بھی وہ پگھل جائے گا، یہاں تک کہ ہلاک ہو جائے گا، لیکن اللہ تعالیٰ اسے عیسیٰ کے ہاتھوں سے قتل کرائیں گے، پھر وہ لوگوں کو اس کا خون اپنے نیزے پر دکھائیں گے۔ عبد الملک بن شعیب بن لیس، عبداللہ بن وہب، لیس بن سعد، حضرت موسیٰ بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ مستورد کرشی نے حضرت عمرو بن عاص کی موجودگی میں کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ قیامت اس وقت قائم ہوگی جب نصاری تمام لوگوں سے زیادہ ہوں گے، تو حضرت عمرو نے ان سے کہا، غور کرو کیا کہہ رہے ہو؟ انہوں نے کہا، میں وہی کہتا ہوں جو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا۔ حضرت عمرو نے کہا، اگر تو یہی کہتا ہے تو ان میں چار خصلتیں ہوں گی، وہ آزمائش کے وقت لوگوں میں سب سے زیادہ بوٹ بار ہوں گے، اور مصیبت کے بعد لوگوں میں سب سے زیادہ جلدی اس کا ازالہ کرنے والے ہوں گے، اور لوگوں میں سے مسکین، یتیم اور کمزور ہوں گے، اور پانچویں خصلت نہایت عمدہ یہ ہے کہ وہ لوگوں میں سے سب سے زیادہ بادشاہوں کو ظلم سے روکنے والے ہوں گے۔ حملہ بن یحییٰ، عبداللہ بن وہب، ابو شریخ، عبد الکریم بن حارث، حضرت مستورد کرشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، قیامت اس وقت قائم ہوگی جب نصاری سب لوگوں سے زیادہ ہوں گے۔ یہ خبر جب حضرت عمرو بن عاص کو پہنچی تو انہوں نے کہا، یہ کیا احادیث ہیں جنہیں تجھ سے ذکر کیا جاتا ہے، اور تم ان احادیث کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہو؟ تو مستورد نے ان سے کہا، میں نے وہی کہا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا۔ تو عمرو نے کہا، اگر تو نے یہ کہا ہے تو سنو، وہ آزمائش کے وقت لوگوں میں سے زیادہ بردبار ہوں گے، اور مصیبت کے بعد لوگوں میں سے جلد درست ہونے والے ہوں گے،
اور اپنے مساکین اور کمزوروں کے لیے لوگوں میں سے بہتر ہوں گے۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، علی بن حجر، ابن علیہ، ابن حجر، اسماعیل بن ابراہیم، ایوب، حمید بن ہلال، ابو قتادہ، ادوی، یسیر بن جابر سے روایت ہے کہ ایک دفعہ کوفہ میں سرخ آندھی آئی، ایک آدمی آیا جس کا تکیہ کلام یہ تھا، اے عبداللہ بن مسعود، قیامت آ گئی۔ تو وہ سیدھے ہو کر بیٹھ گئے حالانکہ ٹیک لگائے ہوئے تھے، اور کہا کہ قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ ترکہ تقسیم نہ کیا جائے اور غنیمت سے خوشی نہ ہوگی۔ پھر اپنے ہاتھ سے ملک شام کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ اس طرف دشمن اہل اسلام سے لڑنے کے لیے جمع ہوں گے اور اہل اسلام ان سے لڑنے کے لیے جمع ہو جائیں گے۔ میں نے کہا، آپ کی مراد رومی ہیں؟ انہوں نے کہا، ہاں، اور اس وقت سخت شدت کی جنگ ہوگی اور مسلمان موت پر شرط لگائیں گے کہ وہ غلبہ کے بغیر واپس نہ لوٹیں گے، پھر وہ خوب جہاد کریں گے یہاں تک کہ ان کے درمیان رات کا پردہ حائل ہو جائے گا، پھر یہ بھی لوٹ آئیں گے اور وہ بھی واپس آ جائیں گے، اور کوئی ایک گروہ غالب نہ ہوگا، اور جو لشکر لڑائی کے لیے آگے بڑھا تھا وہ بالکل ہلاک اور فنا ہو جائے گا۔ پھر اگلے دن مسلمان ایک اور لشکر آگے بھیجیں گے جو موت پر شرط لگائیں گے کہ وہ غلبہ کے بغیر واپس نہ آئیں گے، پھر وہ بھی جنگ کریں گے یہاں تک کہ شام ہو جائے، پھر یہ بھی واپس آ جائیں گے اور وہ بھی لوٹ جائیں گے، اور کوئی غالب نہ ہوگا، اور جو لشکر لڑائی کے لیے آگے بڑھا تھا وہ ہلاک اور فنا ہو جائے گا۔ پھر اگلے دن مسلمان ایک اور لشکر روانہ کریں گے جو موت پر شرط لگائیں گے اور وہ غلبہ حاصل کیے بغیر واپس نہ لوٹیں گے، پھر وہ بھی جنگ کریں گے یہاں تک کہ شام ہو جائے گی، پھر یہ بھی واپس آ جائیں گے اور وہ بھی لوٹ جائیں گے، لیکن کوئی بھی غالب نہ ہوگا اور وہ لشکر ہلاک و فنا ہو جائے گا۔ بس جب چوتھا دن ہوگا تو باقی اہل اسلام ان پر حملہ کر دیں گے، تو اللہ کافروں پر شکست مسلط کر دے گا، اور ایسی لڑائی ہوگی کہ ویسی کوئی نہ دیکھے گا، یا کہا کہ ویسی کسی نے دیکھی نہ ہوگی، یہاں تک کہ پرندے بھی ان کے پہلوؤں کے پاس سے گزریں گے تو وہ بھی آگے نہ بڑھ سکیں گے، یہاں تک کہ مردہ ہو کر گر پڑیں گے، اور ایک باپ کی اولاد کو شمار کیا جائے گا تو وہ 100 ہوں گے، اور ان میں سے سوائے ایک کے کوئی بھی باقی نہ رہے گا۔ بس اس حال میں کس غنیمت پر خوشی ہوگی یا کون سی میراث کو تقسیم کیا جائے گا؟ پھر اسی دوران مسلمان ایک اور بڑی آفت کی خبر سنیں گے جو اس سے بھی بڑی ہوگی، بس ان کے پاس ایک چیخنے والا آئے گا کہ دجال ان کے بعد ان کے بال بچوں میں آ گیا ہے، یہ سنتے ہی اپنے ہاتھوں میں موجود چیزوں کو پھینک دیں گے اور اس کی طرف متوجہ ہو جائیں گے، پھر 10 سواروں کا ہر اول دستہ روانہ کریں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں ان کے نام اور آباؤ اجداد کے نام اور ان کے گھوڑوں کے رنگوں کو پہچانتا ہوں، اور وہ اس دن اہل زمین سے بہترین شاہ سوار ہوں گے، یا اس دن وہ زمین والوں میں سے بہترین شاہ سوار ہوں گے۔ ابن ابی شیبہ نے اپنی روایت میں اسیر بن جابر سے روایت کی ہے۔ محمد بن عبید غبری، حماد بن زید، ایوب، حمید بن ہلال، ابو قتادہ، حضرت یسیر بن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں ابن مسعود کے پاس حاضر تھا کہ سرخ ہوا بہانے والی چلی، باقی حدیث گزر چکی ہے۔ شبان بن فروخ، سلیمان بن مغیرہ، حمید ابن ہلال، ابو قتادہ، حضرت اسیر بن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے گھر میں تھا کہ گھر بھرا ہوا تھا، اتنے میں کوفہ میں سرخ ہوا چلی، باقی حدیث ابن علیہ کی حدیث کی طرح ہے۔ طیبہ بن سعید، جریر، عبد الملک بن عمیر، جابر بن سمرہ، حضرت نافع بن عتبہ سے روایت ہے
کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ ایک غزوہ میں شریک تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مغرب کی طرف سے ایک قوم آئی جن پر سفید اونی کپڑے تھے، اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک ٹیلے کے پاس ملے۔ وہ کھڑے ہوئے تھے اور رسول اللہ تشریف فرما تھے۔ مجھے میرے دل نے کہا کہ تو بھی ان کے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان جا کر کھڑا ہو کہ کہیں وہ دھوکہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ ہی نہ کر دیں۔ پھر میں نے کہا شاید آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کوئی راز کی بات کر رہے ہوں۔ بہرحال پھر میں ان کے پاس آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اور ان کے درمیان کھڑا ہو گیا، اور اسی دوران میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے چار کلمات یاد کیے جنہیں میں نے اپنے ہاتھوں پر شمار کر لیا۔ آپ نے فرمایا تم جزیرہ عرب میں جہاد کرو گے، اللہ تعالیٰ تمہیں اس میں فتح عطا فرمائے گا۔ پھر تم اہل فارس سے جنگ کرو گے، ان پر بھی اللہ تمہیں فتح عطا فرمائیں گے۔ پھر تم روم سے جہاد کرو گے اور اللہ تعالیٰ اس پر بھی تمہیں فتح عطا فرمائیں گے۔ پھر تم دجال سے جنگ کرو گے، اس پر بھی اللہ تمہیں فتح عطا کریں گے۔ تو نافع نے کہا اے جابر، پھر ہم روم کی فتح سے پہلے تو دجال کو نہ دیکھیں گے۔ ابو خیثمہ، زہیر بن حرب، اسحاق بن ابراہیم ابن ابی عمر مکی، زہیر، اسحاق، سفیان بن عیینہ، ابو طفیل، حضرت حذیفہ بن اسید غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہمارے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور ہم باہم گفتگو کر رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم کس بات کا تذکرہ کر رہے ہو؟ انہوں نے عرض کیا ہم قیامت کا تذکرہ کر رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ہرگز قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ تم اس سے پہلے 10 علامات دیکھ لو، پھر دوئیں، دجال، دابۃ الارض، سورج کے مغرب سے طلوع ہونے اور سیدنا عیسیٰ بن مریم کے نازل ہونے اور یاجوج ماجوج اور تین جگہوں کے دنسنے، ایک دنسنا مشرق میں اور ایک دنسنا مغرب میں، ایک دنسنا جزیرہ عرب میں ہونے اور آخر میں یمن سے آگ نکلنے کا ذکر فرمایا جو لوگوں کو جمع ہونے کی جگہ کی طرف لے جائے گی۔ عبیداللہ بن معاذ عنبری، ابو شعبہ، ابی طفیل، حضرت ابو صریحہ رضی اللہ تعالی عنہ، حذیفہ بن اسید سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک کمرہ میں تھے اور ہم آپ سے نیچے تھے، بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرف تشریف لائے تو فرمایا تم کس چیز کا ذکر کر رہے ہو؟ ہم نے عرض کیا قیامت کا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت اس وقت تک نہ آئے گی جب تک 10 علامات پوری نہ ہو جائیں گی، مشرق میں دنسنا اور مغرب میں دنسنا، اور ایک دنسنا جزیرہ عرب میں ہوگا، اور دھواں، دجال، دابۃ الارض، یاجوج ماجوج، سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، اور آگ جو عدن کے کنارے سے نکلے گی جو لوگوں کو ہانک کر لے جائے گی۔ دوسری سند ذکر کی ہے، اس میں یہ حدیث اسی طرح مروی ہے لیکن اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر نہیں، اور ان میں سے ایک نے 10ویں علامت کے بارے میں کہا کہ وہ عیسیٰ بن مریم کا نزول ہے، اور دوسرے نے کہا وہ آندھی ہے جو لوگوں کو سمندر میں ڈال دے گی۔ محمد بن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، ابو طفیل، حضرت ابو صریحہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک کمرہ میں تھے اور ہم اس کے نیچے گفتگو کر رہے تھے۔ باقی حدیث اسی طرح ہے جیسے گزر چکی۔ شعبہ نے کہا میرا گمان ہے کہ انہوں نے کہا آگ لوگوں کے ساتھ ساتھ رہے گی، جہاں وہ اتریں گے آگ بھی وہیں اتر جائے گی،
اور جب وہ دوپہر کو کیلولہ کریں گے تو آگ بھی وہیں ہوگی جہاں وہ کیلولہ کریں گے۔ شعبہ نے کہا، ایک آدمی نے مجھ سے یہ حدیث ابو طفیل کے واسطہ سے ابو صریحہ سے نقل کی، لیکن مرفوع ہونا روایت نہیں کیا۔ ان میں سے ایک آدمی نے حضرت عیسیٰ بن مریم کا نزول اور دوسرے نے آندھی کا ذکر کیا جو انہیں سمندر میں ڈال دے گی۔ محمد بن مسنہ، ابو نعمان، حکم بن عبداللہ، اجلی، شعبہ، فراب، ابو طفیل، حضرت ابو صریحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہم گفتگو کر رہے تھے کہ اچانک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جان کر دیکھا۔ باقی حدیث گزر چکی۔ البتہ دسویں علامت، اس میں عیسیٰ بن مریم کا نزول مذکور ہے، اور بقول شعبہ عبدالعزیز نیا سے مرفوع روایت نہیں کیا۔ حرملہ بن یحییٰ ابن وہب، یونس ابن شہاب، ابن مصعب، ان دونوں اسناد سے بھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، زمین حجاز سے آگ نکلنے تک قیامت قائم نہ ہوگی جو کہ بصری کے اونٹوں کی گردنوں کو روشن کر دے گی۔ امرو ناقد، اسود بن عامر، زہیر، سہیل ابن ابو صالح، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے قریب گر احاب یا یہاب تک پہنچ جائیں گے۔ زہیر نے کہا، میں نے اسماعیل سے کہا کہ یہ علاقہ مدینہ سے کتنے فاصلے پر ہے؟ انہوں نے کہا، اتنے اتنے میل کے فاصلہ پر ہے۔ قتیبہ بن سعید، یعقوب ابن عبد الرحمن، سہیل، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قحط یہ نہیں کہ بارش نہ برسائی جائے، بلکہ قحط سالی یہ ہے کہ بارش برسے اور خوب برسے، لیکن زمین کوئی چیز بھی نہ اگائے۔ قتیبہ بن سعید، لیس، محمد بن رمح، لیس، نافع، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس حال میں سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مشرق کی طرف منہ کیے ہوئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آگاہ رہو، فتنہ اس جگہ ہوگا، آگاہ رہو، فتنہ اس جگہ ہوگا جہاں سے شیطان کا سینگ طلوع ہوتا ہے۔ عبیداللہ بن عمر قواریری، محمد بن مسنہ، عبیداللہ بن سعید، یحییٰ، قطان، یحییٰ بن سعید، عبیداللہ بن عمر نافع، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ کے دروازے کے پاس کھڑے ہوئے تھے، تو آپ نے اپنے ہاتھ سے مشرق کی طرف اشارہ کر کے فرمایا، فتنہ یہاں ہوگا جہاں سے شیطان کا سینگ طلوع ہوتا ہے۔ اسے آپ نے دو یا تین مرتبہ فرمایا، اور عبیداللہ بن سعید نے اپنی روایات میں فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے دروازے کے پاس کھڑے تھے۔ حرملہ بن یحییٰ ابن وہب، یونس ابن شہاب، سالم بن عبداللہ، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس حال میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مشرق کی طرف منہ کیے ہوئے تھے، کہ بے شک فتنہ یہاں ہوگا،
فتنہ اس جگہ ہوگا، فتنہ اس جگہ ہوگا جہاں سے شیطان کا سینگ طلوع ہوتا ہے۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، وقی، اکرمہ بن عمار، سالم، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر سے نکلے تو فرمایا، کفر کی چوٹی اس جگہ سے ہوگی جہاں سے شیطان کا سینگ طلوع ہوتا ہے، یعنی مشرق سے۔ ابن نمیر، اسحاق ابن سلیمان، حنزلہ، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ہاتھ سے مشرق کی طرف ہاتھ سے اشارہ کر کے فرماتے ہوئے سنا کہ فتنہ یہاں ہوگا، فتنہ یہاں ہوگا، فتنہ یہاں ہوگا، تین مرتبہ فرمایا جہاں سے شیطان کا سینگ طلوع ہوتا ہے۔ ابن عمر، ابن ابان، واصل، عبد العلیٰ، احمد بن عمر، وقی بن ابان، حضرت ابن فضیل اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے سالم بن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے سنا، انہوں نے کہا، اے اہل عراق، میں تم سے چھوٹے گناہوں کے بارے میں نہیں پوچھتا اور نہ یہ پوچھتا ہوں کہ تم کو کبائر پر کس چیز نے برانگیختہ کیا۔ میں نے اپنے والد عبداللہ بن ارم سے سنا، وہ فرماتے تھے، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے، بے شک فتنہ اس طرف سے آئے گا، اور اپنے ہاتھ سے مشرق کی طرف اشارہ کیا جہاں سے شیطان کے دو سینگ طلوع ہوتے ہیں، تم ایک دوسرے کی گردنوں کو مارو گے، اور موسیٰ علیہ السلام نے آل فرعون میں سے جس آدمی کو خطاً قتل کیا تھا تو اللہ رب العزت نے ان سے فرمایا، اور تو نے ایک جان کو قتل کیا تو ہم نے تجھے غم سے نجات عطا کی اور تجھے آزمایا جیسے آزمایا جاتا ہے۔ محمد بن رافع، حمید، عبد ابن رافع، عبد الرزاق، معمر، زہری ابن مصعب، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ دوست کی عورتوں کے سرین ذوالخلصہ بت کے گرد ہلے گی، اور یہ ایک بت تھا جس کی قبیلہ دوس زمانہ جاہلیت میں تبالہ مقام پر عبادت کیا کرتے تھے۔ ابو کامل جہدی، ابو مان، زید بن یزید، رکاشی، ابی مان، خالد بن حارث، عبد الحمید بن جعفر، اسود علا، ابو سلمہ، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے، رات اور دن نہیں گزریں گے یہاں تک کہ لات اور عزی کی عبادت کی جائے گی۔ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، میرا تو یہ گمان تھا کہ جب اللہ نے یہ آیت وَالَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُزْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ، وہ ذات ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق دے کر بھیجا ہے تاکہ اسے سارے دینوں پر غالب کر دے، اگرچہ مشرکوں کو یہ بات ناگوار ہو، نازل فرما دی ہے تو یہ دین مکمل ہو چکا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان قریب ایسا ہی ہوگا جو اللہ کی مشیت میں ہے، پھر اللہ تعالیٰ پاکیزہ ہوا بھیجے گا جس سے ہر وہ آدمی فوت ہو جائے گا
جس کے دل میں رائی کے دانہ کے برابر بھی ایمان ہوگا، اور وہی لوگ باقی رہ جائیں گے جن میں بالکل خیر و بلائی نہ ہوگی، پھر وہ لوگ اپنے آباؤ اجداد کے دین کی طرف لوٹ جائیں گے۔ محمد بن مسنہ، ابو بکر حنفی، عبد الحمید بن جعفر، اس سند سے بھی یہ حدیث مبارکہ اسی طرح مروی ہے۔ قتیبہ بن سعید، مالک بن انس، ابو زناد، عارج، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ ایک آدمی دوسرے آدمی کی قبر کے پاس سے گزر کر کہے گا، اے کاش میں اس کی جگہ ہوتا۔ ابن عمر، ابن محمد بن ابان بن صالح، محمد بن یزید، ابن ابان، ابن فضیل، ابی اسماعیل، ابو حازم، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ و قدرت میں میری جان ہے، دنیا ختم نہ ہوگی یہاں تک کہ آدمی قبر کے قریب سے گزرے گا تو اس پر لیٹے گا اور کہے گا، اے کاش اس قبر کی جگہ میں ہوتا، اور اس کے ساتھ سوائے آزمائشوں کے دین نہ ہوگا۔ ابن ابی عمر مکی، مروان، بدر، یزید ابن کیسان، ابی حازم، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ و قدرت میں میری جان ہے، لوگوں پر ایسا زمانہ ضرور آئے گا کہ قاتل نہیں جان سکے گا کہ اس نے کس وجہ سے قتل کیا، اور نہ ہی مقتول جان سکے گا کہ اسے کس وجہ سے قتل کیا گیا۔ عمر بن ابان، واصل، عبدالعلیٰ، محمد بن فضیل، ابی سہل اسلمی، ابی حازم، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ و قدرت میں میری جان ہے، دنیا ختم نہ ہوگی یہاں تک کہ لوگوں پر ایسا دن آئے گا کہ قاتل نہ جان سکے گا کہ اس نے کس وجہ سے قتل کیا، اور مقتول کو کس وجہ سے قتل کیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا گیا، ایسا کیسے ہوگا؟ آپ نے فرمایا، بکثرت خون ریزی ہوگی، قاتل و مقتول دونوں آگ میں ہوں گے۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، ابن ابی عمر، ابی بکر سفیان بن عیینہ، زیاد، سعد، زہری، سعید، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کعبہ کو حبشہ کا چھوٹی چھوٹی پنڈلیوں والا گروہ گرا دے گا۔ حرملہ بن یحییٰ، ابن وہاب، یونس، ابن شہاب، ابن مصعب، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کعبہ کو حبشہ کا چھوٹی چھوٹی پنڈلیوں والا گروہ گرا دے گا۔ قتیبہ بن سعید، عبدالعزیز، ثور بن زید، ابی غیث، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دو چھوٹی چھوٹی پنڈیوں والا حبشی گروہ اللہ رب العزت کے گھر کو گرا دے گا۔ قتیبہ بن سعید، عبدالعزیز بن محمد بن ثور بن زید، ابی غیث، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ ایک آدمی کہتان سے نکلے گا جو لوگوں کو اپنی لاٹھی سے ہنکائے گا۔ محمد بن بشار عبدی، عبد القبیر بن عبد المجید، ابو بکر حنفی، عبد، حمید بن جعفر، عمر بن حکم، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دنوں اور راتوں کا سلسلہ اس وقت تک ختم نہ ہوگا یہاں تک کہ ایک آدمی بادشاہ بن جائے گا جسے بہجہ کہا جائے گا۔ امام مسلم نے کہا راوی کے متعلق کہ یہ چار بھائی ہیں، شریک، عبید اللہ، عمیر اور عبد القبیر، جو کہ عبد المجید کے بیٹے ہیں۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، ابن ابی عمر، ابن ابی عمر، سفیان، زہری، سعید، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ تم ایک قوم سے جہاد کرو گے جن کے چہرے کوٹی ہوئی ڈال کی طرح ہوں گے، اور قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ تم ایسی قوم سے لڑو گے جن کی جوتیاں بالوں کی ہوں گی۔ حرملہ بن یحییٰ، ابن وہب، یونس، ابن شہاب، سعید بن مسیب، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ تم سے ایسی قوم جنگ کرے گی جن کے جوتے بالوں کے ہوں گے اور ان کے چہرے کوٹی ہوئی ڈال کی طرح تہ بتہ ہوں گے۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، سفیان، ابن عیینہ، ابی زناد، عارج، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک اس حدیث کو پہنچاتے ہوئے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ تم ایسی قوم سے جنگ کرو گے جن کے جوتے بالوں کے ہوں گے، اور قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ تم چھوٹی آنکھوں والی اور چپٹی ہوئی ناک والوں سے جنگ نہ کر لو۔ قتیبہ بن سعید، یعقوب، ابن عبد الرحمن، سہیل، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ مسلمان ایسے ترکوں سے جہاد کریں جن کے چہرے کوٹی ہوئی ڈال کی طرح ہوں گے، وہ بالوں کا لباس پہنیں گے اور بالوں میں ہی چلیں گے۔ ابو قریب، وقی، ابو اسامہ، اسماعیل بن ابی خالد، قیس بن ابی حازم، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے قریب ہی تمہاری ایک ایسی قوم سے جنگ ہوگی جن کے جوتے بالوں کے ہوں گے، ان کے چہرے ایسے ہوں گے گویا کہ وہ کوٹی ہوئی ڈال ہیں، ان کے چہرے سرخ اور آنکھیں چھوٹی ہوں گی۔ زہیر بن حرب، علی بن حجر، زہیر، اسماعیل بن ابراہیم، حریری، حضرت ابو نظرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت جابر بن عبداللہ نے کہا، عنقریب اہل عراق کی طرف خراج میں نہ کوئی کفیز آئے گا اور نہ ہی کوئی درہم، ہم نے کہا وہ کہاں سے نہ آئے گا، کہا عجم کی طرف سے، وہ اسے روک لیں گے، پھر کہا عنقریب اہل شام کی طرف سے ان کی طرف نہ کوئی دینار آئے گا اور نہ ہی کوئی درہم، ہم نے کہا کہاں سے نہ آئے گا، کہا روم کی طرف سے، پھر وہ تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو گئے، پھر کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے آخر میں ایک خلیفہ ہوگا جو بغیر شمار کیے لپ بھر بھر کر لوگوں میں مال تقسیم کرے گا،
راوی کہتا ہے میں نے نظرہ اور ابو علا سے کہا کیا تم خیال کرتے ہو کہ وہ خلیفہ عمر بن عبد العزیز ہیں؟ تو ان دونوں نے کہا نہیں. ابن مسنہ، عبد الوہاب، سعید، جریر، اس سند سے بھی یہ حدیث مبارکہ اسی طرح مروی ہے. نصر بن علی، بشر، ابن مفضل، علی بن حجر، اسماعیل، ابن علیہ، سعید بن یزید، ابی نذرہ، حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے خلفاء میں سے ایک خلیفہ ہوگا جو کہ بغیر شمار کیے لپ بھر بھر کر لوگوں میں مال تقسیم کرے گا. زہیر بن حرب، عبد الصمد بن عبد الوارث، ابی داؤد، نذرہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ بن عبداللہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آخر زمانہ میں ایک خلیفہ ہوں گے جو بغیر شمار کیے مال تقسیم کریں گے. ابو بکر بن ابی شیبہ، ابو معاویہ، داؤد بن ابی ہند، ابی نذرہ، حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح حدیث روایت کی ہے. محمد بن مسنہ، ابن بشار، ابن مسنہ، محمد بن جعفر، شعبہ، ابی مسلمہ، ابو نذرہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ مجھے اس آدمی نے خبر دی جو مجھ سے بہتر افضل ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ سے جب وہ خندق کھودنے میں لگے ہوئے تھے ان کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے فرمایا اے ابن سمیہ، تجھ پر کیسی آفت آئے گی جب تجھے ایک باغی گروہ شہید کر دے گا. محمد بن معاذ بن عباد عمری، مریم بن عبد العالی، خالد بن حارث، اسحاق بن ابراہیم، اسحاق بن منصور، محمود بن غیلان، محمد بن قدامہ، نظر بن شمیل، شعبہ، ابی مسلمہ، ان اسناد سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے. البتہ ایک سند میں ہے کہ مجھ سے بہتر آدمی ابو قتادہ نے خبر دی. خالد بن حارث کی روایت میں ہے کہ میں اسے ابو قتادہ خیال کرتا ہوں، اور خالد کی حدیث میں ہے آپ نے فرمایا ویسا یا ویسا ابن سمیہ. محمد بن عمرو بن جبلہ، محمد بن جعفر، عقبہ بن مکرم، ابو بکر بن نافع، عقبہ، ابو بکر، غندر، شعبہ، خالد، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمار سے فرمایا تجھے باغی جماعت قتل کرے گی. اسحاق بن منصور، عبد الصمد بن عبد الوارث، شعبہ، خالد، سعید بن ابی حسن، حضرت ام سلمہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح حدیث روایت کی ہے. ابو بکر بن ابی شیبہ، اسماعیل بن ابراہیم، ابن عون، حسن، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمار سے فرمایا تجھے باغی جماعت قتل کرے گی. ابو بکر بن ابی شیبہ، ابو اسامہ، شعیب، ابو طیاخ، ابو زرعہ،
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کو قریش کا یہ قبیلہ ہلاک کرے گا۔ صحابہ نے عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کیا حکم دیتے ہیں؟ آپ نے فرمایا، کاش لوگ ان سے جدا اور علیحدہ رہیں۔ احمد بن ابراہیم، احمد بن عثمان نوفلی، ابو داؤد، شعبہ، اس سند سے بھی اس معنی کی حدیث روایت کی گئی ہے۔ عمرو ناقد، ابن ابی عمر، ابن ابی عمر سفیان، زہری، سعید بن مسیب، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسری مر گیا اور اس کسری کے بعد کوئی کسری نہ ہوگا، اور جب کیسر ہلاک ہو جائے گا اور اس کے بعد کوئی کیسر نہ ہوگا، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، تم ضرور بضرور ان دونوں کے خزانوں کو اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے۔ حرملہ بن یحییٰ، ابن وہب، یونس، ابن رافع، عبد بن حمید، عبد الرزاق، معمر، زہری، سفیان، اس سند سے بھی اس معنی کی حدیث روایت کی گئی ہے۔ محمد بن رافع، عبد الرزاق، معمر، حمام بن منبہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کردہ احادیث میں سے ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسری ہلاک ہو گیا اور اس کے بعد پھر کوئی کسری نہ ہوگا، اور کیسر بھی ضرور ہلاک ہو جائے، اور تم ضرور بضرور ان دونوں کے خزانے اللہ کے راستے میں تقسیم کرو گے۔ قتیبہ بن سعید، جریر، عبد الملک بن عمیر، حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کسری ہلاک ہو جائے گا تو اس کے بعد کوئی کسری نہ ہوگا۔ باقی حدیث بالکل حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث کی طرح ذکر کی۔ قتیبہ بن سعید، ابو کامل جہدری، ابو عوانہ، سماک بن حرب، حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ کو فرماتے ہوئے سنا، مسلمان ہو یا مومنین کی ایک جماعت، ضرور بضرور آل کسری کے اس خزانے کو فتح کرے گی۔ جو کسر عبیز میں ہے اور قتیبہ نے بغیر شک کے مسلمانوں کی جماعت کہا ہے۔ محمد بن مسنہ، ابن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، سماک بن حرب، حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، باقی ابو عوانہ کی حدیث کی طرح روایت کی۔ قتیبہ بن سعید، عبد العزیز، ابن محمد، ثور، ابن زید، دیلی، ابن غیس، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی نے فرمایا، کیا تم نے ایک شہر کا نام سنا ہے جس کی ایک جانب خشکی میں اور دوسری طرف سمندر میں ہے؟ صحابہ نے عرض کیا، جی ہاں اے اللہ کے رسول، آپ نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ بنو اسحاق میں سے 70,000 آدمی جنگ نہ کر لیں۔ جب وہ وہاں آئیں گے تو اتریں گے، وہ نہ ہتھیاروں سے جنگ کریں گے اور نہ تیر اندازی کریں گے، وہ کہیں گے، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، تو اس سے اس شہر کی ایک طرف گر جائے گی۔ ثور نے کہا، میں سمندر کی طرف کے علاوہ کوئی دوسری طرف نہیں جانتا۔
پھر وہ دوسری مرتبہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر کہیں گے تو ان کے لیے کشادگی کر دی جائے گی اور وہ اس میں داخل ہو جائیں گے اور مال غنیمت لوٹ لیں گے۔ بس اسی دوران کہ وہ مال غنیمت آپس میں تقسیم کر رہے ہوں گے کہ انہیں ایک سیخ سنائی دے گی جو کہہ رہا ہوگا کہ دجال نکل چکا ہے، تو وہ ہر چیز چھوڑ کر لوٹ جائیں گے۔ محمد بن مرزوق، بشر بن عمر زہرانی، سلیمان بن بلال، ثور بن زید، اس سند سے بھی یہ حدیث مبارکہ اسی طرح مروی ہے۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، محمد بن بشر، عبید اللہ بن نافع، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم یہودیوں سے لڑو گے تو انہیں قتل کر دو گے، یہاں تک کہ پتھر بھی کہے گا اے مسلمان ادھر آ، یہ یہودی ہے اسے قتل کر دے۔ محمد بن مسنہ، عبید اللہ بن سعید، یحییٰ، عبید اللہ، اس سند سے بھی یہ حدیث مروی ہے، البتہ اس میں یہ ہے کہ وہ پتھر کہے گا یہ میرے پیچھے یہودی ہے۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، ابو اسامہ، عمر بن حمزہ، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اور یہودی باہم جنگ کرو گے، یہاں تک کہ پتھر بھی کہے گا اے مسلمان یہ میرے پیچھے یہودی چھپا ہوا ہے، ادھر آؤ اور اسے قتل کر دو۔ حرملہ بن یحییٰ، ابن وہب، یونس، ابن شہاب، سالم، ابن عبداللہ، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم یہود سے جنگ کرو گے، پس تم ان پر غالب آ جاؤ گے، یہاں تک کہ پتھر بھی کہے گا کہ اے مسلمان میرے پیچھے یہود ہے اسے قتل کر دے۔ قتیبہ بن سعید، یعقوب، ابن عبد الرحمن، سہیل، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ مسلمان یہودیوں سے جنگ کریں اور مسلمان انہیں قتل کر دیں، یہاں تک کہ یہودی پتھر یا درخت کے پیچھے چھپیں گے تو پتھر یا درخت کہے گا اے مسلمان، اے عبداللہ، یہ یہودی میرے پیچھے ہے، آؤ اور اسے قتل کر دو، سوائے درخت غرقد کے، کیونکہ وہ یہود کے درختوں میں سے ہے۔ یحییٰ بن یحییٰ، ابو بکر بن ابی شیبہ، یحییٰ، ابو بکر، ابو الاحوص، ابو کامل جہدری، ابو عوانہ، سماک، حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، قیامت سے پہلے کئی عذاب ہوں گے، اور ابو الاحوص نے یہ اضافہ کیا ہے کہ میں نے ان سے کہا، کیا تو نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنی ہے؟ انہوں نے کہا، ہاں۔ ابن مسنہ، ابن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، سماک، اس سند سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے، البتہ اس میں ہے کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، ان سے بچو۔ زہیر بن حرب، اسحاق بن منصور، اسحاق، زہیر، عبد الرحمن، ابن مہدی، مالک، ابو زناد، عارج، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 30 کے قریب دجالوں اور کذابوں کو بھیجے جانے تک قیامت قائم نہ ہوگی، وہ سب دعویٰ کریں گے کہ وہ اللہ کے رسول ہیں۔
محمد بن رافع، عبد الرزاق، معمر، حمام بن منبع، اس سند سے بھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہی حدیث روایت کی گئی ہے، اس میں ین باعثہ کا لفظ ہے۔ عثمان بن ابی شیبہ، اسحاق بن ابراہیم، عثمان، اسحاق، عثمان، جریر، آمش، ابو وائل، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ چند بچوں کے پاس سے گزرے، ان میں ابن سیاد بھی تھا، پس بچے بھاگ گئے اور ابن سیاد بیٹھا رہا، تو گویا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو پسند نہ کیا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا، تیرے ہاتھ خاک آلود ہوں، کیا تو گواہی دیتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ اس نے کہا، نہیں، بلکہ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم گواہی دیں گے کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ عمر بن خطاب نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، مجھے اجازت دیں کہ میں اسے قتل کر دوں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر یہ وہی ہو جس کے بارے میں تمہارا گمان ہے تو تم اسے قتل کرنے کی طاقت نہیں رکھتے۔ محمد بن عبداللہ بن نمیر، اسحاق بن ابراہیم، ابی قریب، ابن نمیر، ابو معاویہ، آمش، شقیق، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ پیدل چل رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابن سیاد کے پاس سے گزرے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا، میں نے تیرے لیے ایک بات چھپائی ہوئی ہے، بتا وہ کیا ہے؟ اس نے کہا، دخ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دور ہو جا، اور تو اپنے اندازے سے تجاوز نہیں کر سکتا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، مجھے اجازت دیں تاکہ میں اس کی گردن مار دوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسے چھوڑ دو، پس اگر یہ وہی ہے جس کا تمہیں خدشہ ہے تو تم اس کو قتل کرنے کی طاقت نہیں رکھتے۔ محمد بن مسنہ، سالم بن نوح، جریر، ابی نظرہ، حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ مدینہ کے راستوں میں سے کسی راستہ میں ابن سیاد سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ملاقات ہو گئی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا، کیا تو گواہی دیتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ اس نے کہا، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم گواہی دیتے ہیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں ایمان لایا اللہ پر، اس کے فرشتوں پر اور اس کی کتابوں پر، تو نے کیا دیکھا؟ اس نے کہا، میں نے پانی پر تخت دیکھا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو نے سمندر پر ابلیس کا تخت دیکھا ہے، اور کیا دیکھا؟ اس نے کہا، میں نے دو سچوں اور ایک جھوٹے، یا دو جھوٹوں اور ایک سچے کو دیکھا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس پر اس کا معاملہ مشتبہ ہو گیا ہے، اس لیے اسے چھوڑ دو۔ یحییٰ بن حبیب، محمد بن عبد العالی، معتمر، ابو نظرہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابن سعید سے ملے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالی عنہما بھی تھے، اور ابن سعید کے ساتھ لڑکے تھے۔ باقی حدیث جریری کی حدیث ہی کی طرح ہے۔ عبید اللہ بن عمر کواریری، محمد بن مسنہ، عبد العلیٰ، داؤد،
ابی نظرہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں مکہ میں ابن سعید کے ساتھ رہا تو اس نے مجھے کہا، میں جن لوگوں سے ملا ہوں وہ گمان کرتے ہیں کہ میں دجال ہوں، کیا تو نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں سنا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دجال کی کوئی اولاد نہ ہوگی۔ میں نے کہا کیوں نہیں؟ اس نے کہا حالانکہ میری تو اولاد ہے۔ پھر اس نے کہا کیا تو نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے نہیں سنا کہ وہ مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو سکے گا؟ میں نے کہا کیوں نہیں؟ اس نے کہا میں تو مدینہ میں پیدا ہو چکا ہوں اور یہ کہ میں اب مکہ کا ارادہ کرتا ہوں۔ پھر اس نے اپنی آخری بات میں مجھے کہا، اللہ کی قسم میں دجال کے پیدا ہونے اور اس کے رہنے اور اس کے رہنے کی جگہ کو اور اس وقت وہ کہاں ہے جانتا ہوں۔ اس اخیری کلام نے معاملہ کو مجھ پر مشتبہ کر دیا۔ یحییٰ بن حبیب، محمد بن عبد العلیٰ، معتمر، ابی نظرہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ابن سعید نے مجھ سے بات کہی جس سے مجھے شرم آئی، کہنے لگا کہ لوگوں کو تو میں نے معذور جانا اور تمہیں میرے بارے میں اصحاب محمد کیا ہو گیا؟ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ دجال یہودی ہوگا، حالانکہ میں اسلام لا چکا ہوں؟ پر کہنے لگا کہ اور اس کی اولاد نہ ہوگی، حالانکہ میری تو اولاد بھی ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے اس پر مکہ کو حرام کر دیا ہے، میں تحقیق حج کر چکا ہوں۔ اور وہ مسلسل ایسی باتیں کرتا رہا، قریب تھا کہ میں اس کی باتوں میں آ جاتا۔ اس نے کہا، اللہ کی قسم میں جانتا ہوں کہ اس وقت دجال کہاں ہے اور میں اس کے باپ اور والدہ کو بھی جانتا ہوں۔ اور اس سے کہا گیا، کیا تجھے یہ بات پسند ہے کہ تو ہی وہ آدمی یعنی دجال ہو؟ اس نے کہا، اگر یہ بات مجھ پر پیش کی گئی تو میں اسے ناپسند نہ کروں گا۔ محمد بن مسنہ، سالم بن نوح، جریر، ابی نظرہ، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ہم حج یا عمرہ کرنے کی غرض سے چلے اور ابن سعید ہمارے ساتھ تھا۔ ہم ایک جگہ اترے تو لوگ منتشر ہو گئے، میں اور وہ باقی رہ گئے، اور مجھے اس سے سخت وحشت و خوف آیا جو اس کے بارے میں کہا جاتا تھا، اور اس نے اپنا سامان لا کر میرے سامان کے ساتھ رکھ دیا۔ تو میں نے کہا، گرمی سخت ہے، اگر تو اپنا سامان درخت کے نیچے رکھ دے تو بہتر ہے۔ بس اس نے ایسا ہی کیا۔ پھر ہمیں کچھ بکریاں نظر پڑی، وہ گیا اور ایک دودھ کا بھرا ہوا پیالہ لے آیا اور کہنے لگا، اے ابو سعید پیو۔ میں نے کہا، گرمی بہت سخت ہے اور دودھ بھی گرم ہے، اور دودھ کے ناپسند کرنے کے سوائے اس کے ہاتھ سے بچنے کی اور کوئی بات نہ تھی، یا کہا اس کے ہاتھ سے لینا ہی ناپسند تھا۔ تو اس نے کہا، اے ابو سعید، میں نے ارادہ کیا ہے کہ ایک رسی لے کر درخت کے ساتھ لٹکاؤں، پھر اپنا گلا گونٹ لوں، اس وجہ سے جو میرے بارے میں لوگ باتیں کرتے ہیں۔ اے ابو سعید، جن سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مخفی ہے ان کی تو الگ بات ہے، اے انصار کی جماعت، تجھ پر تو پوشیدہ نہیں ہے، کیا تو لوگوں میں سب سے زیادہ رسول اللہ کی حدیث کو جاننے والا نہیں؟ حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دجال کافر ہوگا اور میں مسلمان ہوں، کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا وہ بانج ہوگا کہ اس کی کوئی اولاد نہ ہوگی، حالانکہ میں اپنی اولاد مدینہ میں چھوڑ کر آیا ہوں؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا تھا کہ وہ مدینہ اور مکہ میں داخل نہ ہوگا، حالانکہ میں مدینہ سے آ رہا ہوں اور مکہ کا ارادہ ہے؟ حضرت ابو سعید خدری نے کہا، قریب تھا کہ میں اس سے عذر قبول کر لیتا۔ پھر اس نے کہا، اللہ کی قسم میں اسے پہچانتا ہوں اور اس کی جائے پیدائش سے بھی واقف ہوں۔
اور یہ بھی معلوم ہے کہ وہ اس وقت کہاں ہے۔ میں نے اس سے کہا، تیرے لیے سارے دن کی ہلاکت و بربادی ہو۔ نصر بن علی، بشر ابن مفضل، ابی مسلمہ، ابی نذرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن سعید سے فرمایا، جنت کی مٹی کیسی ہوگی؟ اس نے کہا، اے ابو قاسم، سفید باریک مشک کی طرح ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو نے سچ کہا۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، ابو اسامہ، جریر، ابی نذرہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ابن سیاد نے نبی سے جنت کی مٹی کے بارے میں سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خالص، سفید، باریک، مشک۔ عبید اللہ بن معاذ، ابی شعبہ، سعد بن ابراہیم، حضرت محمد بن منقدر سے روایت ہے کہ میں نے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کو قسم کھا کر کہتے ہوئے دیکھا کہ ابن سعید دجال ہے، تو میں نے کہا، کیا تم اللہ کی قسم اٹھاتے ہو؟ انہوں نے کہا، میں نے عمر کو سنا، وہ اس بات پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قسم اٹھا رہے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار نہ فرمایا۔ حرملہ بن یحییٰ بن عبداللہ بن حرملہ بن عمران ابن وہب، یونس ابن شہاب، سالم بن عبداللہ، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ ایک جماعت میں ابن سیاد کی طرف نکلے، یہاں تک کہ اسے بنی مغالا کے مکانوں کے پاس بچوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے پایا، اور ابن سیاد ان دنوں قریب البلوغ تھا اور اسے کچھ معلوم نہ ہو سکا، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے اس کی کمر پر ضرب ماری۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن سیاد سے فرمایا، کیا تو گواہی دیتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ ابن سیاد نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھ کر کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امیوں کے رسول ہیں۔ پھر ابن سیاد نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم گواہی دیتے ہیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے چھوڑ دیا اور فرمایا، میں ایمان لایا اللہ پر اور اس کے رسولوں پر۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا، تو کیا دیکھتا ہے؟ ابن سیاد نے کہا، میرے پاس سچا بھی آتا ہے اور جھوٹا بھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تجھ پر اصل معاملہ تو پھر مشتبہ ہو گیا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا، میں نے تجھ سے پوچھنے کے لیے ایک بات چھپائی ہوئی ہے۔ تو ابن سیاد نے کہا، وہ دق ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا، دور ہو، تو اپنے اندازہ سے آگے نہیں بڑھ سکتا۔ پھر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، مجھے اجازت دے اے اللہ کے رسول، میں اس کی گردن مار دوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، اگر یہ وہی ہے تو تم اس پر مسلط نہ ہو سکو گے، اور اگر یہ وہ نہیں ہے تو اس کے قتل کرنے میں تمہارے لیے کوئی بلائی نہیں ہے۔ سالم بن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت سالم بن عبداللہ سے روایت ہے کہ میں نے ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو فرماتے ہوئے سنا کہ اس واقعہ کے بعد رسول اللہ اور حضرت ابی بن کعب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ
اس باغ کی طرف چلے جس میں ابن سیاد تھا، یہاں تک کہ جب رسول اللہ اس باغ میں داخل ہوئے تو کھجوروں کے تنوں میں چھپنے لگے تاکہ ابن سیاد کے دیکھنے سے پہلے اس کی کچھ گفتگو سن سکیں۔ پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دیکھا کہ وہ اپنی ایک چادر میں لیٹا ہوا ہے اور کچھ گنگنا رہا ہے۔ پس ابن سیاد کی والدہ نے رسول اللہ کو کھجور کے تنوں کی آڑ میں چھپتے ہوئے دیکھ لیا تو اس نے ابن سیاد سے کہا، اے صاف، اور یہ ابن سیاد کا نام تھا، یہ محمد ہیں۔ تو ابن سیاد فوراً اٹھ کھڑا ہوا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر وہ اسے چھوڑ دیتی تو وہ کچھ بیان کر دیتا۔ سالم بن عبداللہ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے درمیان کھڑے ہوئے اور اللہ کی تعریف اس کی شان کے مطابق بیان کی، پھر دجال کا ذکر کیا تو فرمایا، میں تمہیں اس سے ڈراتا ہوں اور ہر نبی علیہ السلام نے اپنی قوم کو اس سے ڈرایا ہے۔ تحقیق، نوح بھی اپنی قوم کو اس سے ڈرا چکے ہیں، لیکن میں تمہیں ایسی بات بتاتا ہوں جو کسی نبی علیہ السلام نے اپنی قوم کو نہیں بتائی۔ جان رکھو کہ وہ دجال بے شک کانا ہوگا اور اللہ تبارک و تعالی کانا نہیں ہے۔ ابن شہاب نے کہا، مجھے عمر بن ثابت انصاری نے خبر دی کہ اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعض صحابہ نے خبر دی کہ آپ نے دجال سے ڈراتے ہوئے اس دن فرمایا، اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہوا ہوگا جسے وہی پڑھ سکے گا جو اس کے عمل کو ناپسند کرتا ہوگا، یا ہر مومن اسے پڑھ سکے گا۔ اور آپ نے فرمایا، تم میں سے کوئی بھی اپنے رب العزت کو مرنے تک ہرگز نہ دیکھ سکے گا۔ حسن بن علی حلوانی بن حمید، یعقوب بن ابراہیم، سعد، ابو صالح، ابن شہاب، سالم بن عبداللہ، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ چلے اور آپ کے ساتھ آپ کے صحابہ کی ایک جماعت تھی جن میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے، یہاں تک کہ ابن سیاد بچے کو پایا جو کہ بلوغت کے قریب تھا اور بچوں کے ساتھ بنو معاویہ کے مکانوں کے پاس کھیل رہا تھا۔ باقی حدیث گزر چکی ہے۔ اس میں یہ ہے کہ آپ نے فرمایا، کاش اس کی والدہ اسے چھوڑ دیتی تو اس کا سارا معاملہ واضح ہو جاتا۔ عبد بن حمید، سلمہ بن شبیب، عبد الرزاق، معمر، زہری، سالم، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ اپنے صحابہ کی ایک جماعت کے ساتھ، جن میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے، ابن سیاد کے پاس سے گزرے تو وہ بنی مغالا کے مکانوں کے پاس بچوں کے ساتھ کھیل رہا تھا اور وہ بھی لڑکا تھا۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی اس حدیث میں یہ مذکور نہیں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابی بن کعب کے ساتھ کھجوروں کے باغ کی طرف تشریف لے گئے۔ عبد بن حمید، روح بن عبادہ، ہشام، ایوب، حضرت نافع رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی ابن سیاد سے مدینہ کے کسی راستہ میں ملاقات ہو گئی تو ابن عمر نے اس سے ایسی بات کہی جو اس سے غصہ دلانے والی تھی، بس وہ اتنا پھولا کہ راستہ بھر گیا۔ پھر ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ام المومنین سیدہ حفصہ کے پاس حاضر ہوئے اور انہیں یہ خبر مل چکی تھی تو انہوں نے ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا، اللہ آپ پر رحم فرمائے، تو نے ابن سعید کے بارے میں کیا ارادہ کیا تھا؟ کیا تو نہیں جانتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
کہ دجال کسی پر غصہ کرنے کی وجہ سے ہی نکلے گا۔ محمد بن مسنہ، حسین ابن حسن بن یسار ابن عون، حضرت نافع رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ابن عمر نے کہا، میں نے ابن سیاد سے دو مرتبہ ملاقات کی، میں اس سے ملا تو میں نے بعض لوگوں سے کہا، کیا تم بیان کرتے ہو کہ وہ وہی دجال ہے؟ انہوں نے کہا، اللہ کی قسم نہیں۔ میں نے کہا، تم نے مجھے جھوٹا کر دیا، اللہ کی قسم تم میں سے بعض نے مجھے خبر دی کہ وہ ہرگز نہیں مرے گا، یہاں تک کہ تم میں سے زیادہ مالدار اور صاحب اولاد ہو جائے گا، بس وہ ان دنوں لوگوں کے گمان میں ایسا ہی ہے۔ پھر ابن سیاد ہم سے باتیں کر کے جدا ہو گیا۔ پھر میں اس سے دوسری مرتبہ ملا تو اس کی آنکھ پھول چکی تھی، تو میں نے اس سے کہا، میں تیری آنکھ جو اس طرح دیکھ رہا ہوں یہ کب سے ہوئی ہے؟ اس نے کہا، میں نہیں جانتا۔ میں نے کہا، تو جانتا ہی نہیں حالانکہ یہ تو تیرے سر میں موجود ہے۔ اس نے کہا، اگر اللہ نے چاہا تو وہ تیری لاٹھی میں اسے پیدا کر دے گا۔ پھر اس نے گدھے کی طرح زور سے آواز نکالی، اس سے زیادہ سخت آواز میں نے نہیں سنی تھی، اور میرے بعض ساتھیوں نے اندازہ لگایا کہ میں نے اسے اپنے پاس موجود لاٹھی سے مارا ہے، یہاں تک کہ وہ ٹوٹ گئی ہے، حالانکہ اللہ کی قسم مجھے اس کا علم تک نہ تھا۔ یہاں تک کہ ام المومنین کے پاس حاضر ہوئے تو انہیں یہ واقعہ بیان کیا، انہوں نے کہا، تیرا اس سے کیا کام تھا؟ کیا تو جانتا نہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں کے پاس دجال کو بھیجنے والی سب سے پہلے وہ غصہ ہوگا جو اسے کسی پر آئے گا۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، ابو اسامہ، محمد بن بشر، عبید اللہ، نافع، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے سامنے دجال کا ذکر کیا تو ارشاد فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ کانا نہیں ہے، اور مسیح دجال آنکھ سے کانا ہوگا، گویا کہ اس کی آنکھ پھولے ہوئے انگور کی طرح ہوگی۔ ابو ربیع، ابو کامل، حماد ابن زید، ایوب، محمد بن عباد، حاتم ابن اسماعیل، موسیٰ بن عقبہ، نافع، ان اسناد سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے۔ محمد بن مسنہ، محمد بن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، قتادہ، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر نبی نے اپنی اپنی امت کو کانے دجال سے ڈرایا ہے، آگاہ رہو، بے شک وہ کانا ہوگا، اور بے شک تمہارا پروردگار کانا نہیں ہے، اس کی آنکھوں کے درمیان کاف، فا، را لکھا ہوا ہوگا۔ ابن مسنہ، ابن بشار، ابن مسنہ، معاذ بن حشام، ابو قتادہ، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دجال کی دونوں آنکھوں کے درمیان کفر یعنی کافر لکھا ہوا ہوگا۔ زہیر بن حرب، عفان، عبد الوارث، شعیب بن حبان، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دجال کی ایک آنکھ اندھی ہے، اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہے، پھر اس کے حجے کیے یعنی کاف، فا، را، اور ہر مسلمان اسے پڑھ لے گا۔ محمد بن عبداللہ بن نمیر، محمد بن علا، اسحاق بن ابراہیم، اسحاق، ابو معاویہ، آمش، شقیق، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا،
دجال کی بائیں آنکھ کانی ہوگی، گھنے بال والا ہوگا، اور اس کے ساتھ جنت اور دوزخ ہوگی، اور در حقیقت اس کی دوزخ جنت ہے اور اس کی جنت جہنم ہے۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، یزید بن ہارون، ابی مالک، اشجعی، ربعی بن ہراش، حضرت حذیفہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں خوب جانتا ہوں کہ دجال کے ساتھ کیا ہوگا، اس کے ساتھ بہتی ہوئی نہریں ہوں گی، ان میں سے ایک کا پانی دیکھنے میں سفید ہوگا اور دوسری دیکھنے میں بھڑکتی ہوئی آگ ہوگی، پس اگر کوئی آدمی اس کو پا لے تو اس نہر میں جائے جسے بھڑکتی ہوئی آگ تصور کرے، اور آنکھ بند کر کے اپنے سر کو جھکائے، پھر اس سے پیئے، بے شک وہ ٹھنڈا پانی ہوگا، اور بے شک دجال بند آنکھ والا ہوگا، اس پر ایک موٹی پھلی ہوگی، اس کی آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہوا ہوگا، اور ہر لکھنے والا اور جاہل مومن اسے پڑھے گا۔ عبید اللہ بن معاذ، ابی شعبہ، محمد بن مسنہ، محمد بن جعفر، شعبہ، عبد الملک بن عمیر، ربعی، ہراش، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کے بارے میں فرمایا کہ اس کے ساتھ پانی اور آگ ہوگی، بس اس کی آگ ٹھنڈا پانی ہوگا اور اس کی پانی آگ ہوگی، بس تم ہلاک نہ ہونا۔ حضرت ابو مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے بھی یہ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی۔ علی بن حجر، شعیب بن صفوان، عبد الملک بن عمیر، ربعی، ہراش، عقبہ بن عمرو، ابی مسعود انصاری رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ربعی بن ہراش رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں عقبہ بن عمرو بن ابی مسعود انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ حذیفہ بن یمان کی طرف چلا، تو عقبہ نے ان سے کہا، مجھ سے وہ حدیث روایت کریں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی۔ کہا، بے شک دجال نکلے گا تو اس کے ساتھ پانی اور آگ ہوگی، پس لوگ جسے آگ تصور کریں گے وہ ٹھنڈا میٹھا پانی ہوگا، پس تم میں سے جو اسے پا لے تو اسی میں کود جائے جسے آگ تصور کرے، کیونکہ وہ ٹھنڈا میٹھا اور پاکیزہ پانی ہوگا۔ تو عقبہ نے حذیفہ کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ میں نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح سنا۔ علی بن حجر، اسحاق ابن حجر، جریر، مغیرہ، نعیم، ابی ہند، ربعی بن ہراش سے روایت ہے کہ حضرت حذیفہ اور ابو مسعود رضی اللہ تعالی عنہما اکٹھے ہو گئے، تو حذیفہ نے کہا، میں ان سے زیادہ جانتا ہوں کہ دجال کے ساتھ کیا ہوگا، بے شک اس کے ساتھ ایک نہر پانی کی اور ایک نہر آگ کی ہوگی، بس جسے تم آگ تصور کرو گے وہ پانی ہوگا، اور جسے تم پانی تصور کرو گے وہ آگ ہوگی، بس تم میں سے جو اسے پا لے اور پانی کا ارادہ کرے تو چاہے کہ وہ اسی سے پیئے جسے آگ تصور کرے، کیونکہ وہ اسے پانی ہی پائے گا۔ ابو مسعود نے کہا، میں نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح فرماتے ہوئے سنا۔ محمد بن رافع، حسین بن محمد، شیبان، یحییٰ، ابو سلمہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں دجال کے بارے میں ایسی خبر نہ دوں جو کسی نبی علیہ السلام نے اپنی قوم کو نہیں دی؟ بے شک وہ کانا ہوگا اور وہ جنت اور دوزخ کی مثل لے کر آئے گا، پس جسے وہ جنت کہے گا وہ جہنم ہوگا،
اور میں تمہیں اس سے اسی طرح ڈراتا ہوں جیسا کہ نوح نے اس سے اپنی قوم کو ڈرایا۔ ابو خیثمہ، زہیر بن حرب، ولید بن مسلم، عبد الرحمن بن یزید بن جابر، یحییٰ بن جارب تائی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت نواس رضی اللہ تعالی عنہ بن سمعان سے روایت ہے کہ ایک صبح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کا ذکر کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی تحقیر کی یعنی گھٹایا اور کبھی بڑا کر کے بیان فرمایا، یہاں تک کہ ہم نے گمان کیا کہ وہ کھجوروں کے ایک جھنڈ میں ہے۔ پس جب شام کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے اس بارے میں معلوم کر لیا تو فرمایا، تمہارا کیا حال ہے؟ ہم نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح دجال کا ذکر کیا اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی تحقیر کی اور کبھی اس فتنہ کو بڑا کر کے بیان کیا، یہاں تک کہ ہم نے گمان کیا کہ وہ کھجوروں کے ایک جھنڈ میں ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تمہارے بارے میں دجال کے علاوہ دوسرے فتنوں کا زیادہ خوف کرتا ہوں، اگر وہ میری موجودگی میں ظاہر ہو گیا تو تمہارے بجائے میں اس کا مقابلہ کروں گا، اور اگر میری غیر موجودگی میں ظاہر ہوا تو ہر شخص خود اس سے مقابلہ کرنے والا ہوگا اور اللہ ہر مسلمان پر میرا خلیفہ اور نگہبان ہوگا۔ بے شک دجال گنگریالے بالوں والا اور پھولی ہوئی آنکھ والا ہوگا، گویا کہ میں اسے عبد العزی بن قطن کے ساتھ تشبیہ دیتا ہوں۔ پس تم میں سے جو کوئی اسے پا لے تو چاہیے کہ اس پر سورت کہف کی ابتدائی آیات کی تلاوت کرے، بے شک اس کا خروج شام اور عراق کے درمیان سے ہوگا، پھر وہ اپنے دائیں اور بائیں جانب فساد برپا کرے گا۔ اے اللہ کے بندو، ثابت قدم رہنا۔ ہم نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، وہ زمین میں کتنا عرصہ رہے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 40 دن، اور ایک دن سال کے برابر اور ایک دن مہینہ کے برابر اور ایک دن ہفتہ کے برابر ہوگا، اور باقی ایام تمہارے عام دنوں کے برابر ہوں گے۔ ہم نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، وہ دن جو سال کے برابر ہوگا کیا اس میں ہمارے لیے ایک دن کی نمازیں پڑھنا کافی ہوں گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، بلکہ تم ایک سال کی نمازوں کا اندازہ کر لینا۔ ہم نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، اس کی زمین میں چلنے کی تیزی کیا ہوگی؟ آپ نے فرمایا، اس بادل کی طرح جسے پیچھے سے ہوا دھکیل رہی ہو۔ بس وہ ایک قوم کے پاس آئے گا اور انہیں دعوت دے گا تو وہ اس پر ایمان لے آئیں گے اور اس کی دعوت قبول کر لیں گے، پھر وہ آسمان کو حکم دے گا تو وہ بارش برسائے گا اور زمین سبزہ اگائے گی، اور اسے چرنے والے جانور شام کے وقت آئیں گے تو ان کے کوہان پہلے سے لمبے، تھن بڑے اور کوکھیں تنی ہوئی ہوں گی۔ پھر وہ ایک اور قوم کے پاس جائے گا اور انہیں دعوت دے گا، وہ اس کے قول کو رد کر دیں گے تو وہ اس سے واپس لوٹ آئے گا، پس وہ قہر زدہ ہو جائیں گے کہ ان کے پاس دن کے مالوں میں سے کچھ بھی نہ رہے گا، اور اسے کہے گا کہ اپنے خزانوں کو نکال دے تو زمین کے خزانے اس کے پاس آئیں گے جیسے شہد کی مکھیاں اپنے سرداروں کے پاس آتی ہیں۔ پھر وہ ایک کڑیل اور کامل الشباب آدمی کو بلائے گا اور اسے تلوار مار کر اس کے دو ٹکڑے کر دے گا، اور دونوں ٹکڑوں کو علیحدہ علیحدہ کر کے ایک تیر کی مسافت پر رکھ دے گا۔ پھر وہ اس مردہ کو آواز دے گا تو وہ زندہ ہو کر چمکتے ہوئے چہرے کے ساتھ ہنستا ہوا آئے گا۔ دجال کے اسی افعال کے دوران اللہ تعالیٰ عیسیٰ بن مریم علیہ السلام کو بھیجے گا، وہ دمشق کے مشرق میں سفید منارے کے پاس زرد رنگ کے حلے پہنے ہوئے دو فرشتوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھے ہوئے اتریں گے۔ جب وہ اپنے سر کو جھکائیں گے تو اس سے قطرے گریں گے، اور جب اپنے سر کو اٹھائیں گے تو اس سے سفید موتیوں کی طرح قطرے ٹپکیں گے۔
اور جو کافر بھی ان کی خوشبو سونگے گا وہ مرے بغیر رہ نہ سکے گا، اور ان کی خوشبو وہاں تک پہنچے گی جہاں تک ان کی نظر جائے گی۔ پس حضرت مسیح علیہ السلام دجال کو طلب کریں گے، اسے باب لد پر پائیں گے تو اسے قتل کر دیں گے۔ پھر عیسیٰ بن مریم علیہ السلام کے پاس وہ قوم آئے گی جسے اللہ نے دجال سے محفوظ رکھا تھا، پس عیسیٰ علیہ السلام ان کے چہروں کو صاف کریں گے اور انہیں جنت میں ملنے والے ان کے درجات بتائیں گے۔ پس اسی دوران حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر اللہ رب العزت وہی نازل فرمائیں گے کہ تحقیق میں نے اپنے ایسے بندوں کو نکالا ہے کہ کسی کو ان کے ساتھ لڑنے کی طاقت نہیں، پس آپ میرے بندوں کو حفاظت کے لیے طور کی طرف لے جائیں، اور اللہ تعالیٰ یاجوج ماجوج کو بھیجے گا اور وہ ہر اونچائی سے نکل پڑیں گے۔ ان کی اگلی جماعتیں بحیرہ تبری پر سے گزریں گی اور اس کا سارا پانی پی جائیں گے، اور ان کی آخری جماعتیں گزریں گی تو کہیں گی کہ اس جگہ کسی وقت پانی موجود تھا، اور اللہ کے نبی عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھ محصور ہو جائیں گے، یہاں تک کہ ان میں کسی ایک کے لیے بیل کی سری بھی تم میں سے کسی ایک کے لیے آج کل کے 100 دینار سے افضل و بہتر ہوگی۔ پھر اللہ کے نبی عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اللہ سے دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ یاجوج ماجوج کی گردنوں میں ایک کیڑا پیدا کرے گا، وہ ایک جان کی موت کی طرح سب کے سب یک لخت مر جائیں گے۔ پھر اللہ کے نبی عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی زمین کی طرف اتریں گے تو زمین میں ایک باشت کی جگہ بھی یاجوج ماجوج کی علامات اور بدبو سے انہیں خالی نہ ملے گی۔ پھر اللہ کے نبی عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ بختی اونٹوں کی گردنوں کے برابر پرندے بھیجیں گے جو انہیں اٹھا کر لے جائیں گے، اور جہاں اللہ چاہے وہ انہیں پھینک دیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ بارش بھیجے گا جس سے ہر مکان خواہ وہ مٹی کا ہو یا بالوں کا آئینہ کی طرح صاف ہو جائے گا، اور زمین مثل باغ یا حوض کے دل جائے گی۔ پھر زمین سے کہا جائے گا اپنے پھل کو اگا دے اور وہ اپنی برکت کو لٹا دے۔ پھر ان دنوں ایسی برکت ہوگی کہ ایک انار کو ایک پوری جماعت کھائے گی اور اس کے چھلکے میں سایہ حاصل کرے گی، اور دودھ میں اتنی برکت دے دی جائے گی کہ ایک دودھ دینے والی گائے قبیلہ کے لوگوں کے لیے کافی ہو جائے گی، اور ایک دودھ دینے والی اونٹنی ایک بڑی جماعت کے لیے کافی ہوگی، اور ایک دودھ دینے والی بکری پورے گھرانے کے لیے کفایت کر دی جائے گی۔ اسی دوران اللہ تعالیٰ ایک پاکیزہ ہوا بھیجے گا جو لوگوں کی بغلوں کے نیچے تک پہنچ جائے گی، پھر ہر مسلمان اور ہر مومن کی روح قبض کر لی جائے گی اور بد لوگ ہی باقی رہ جائیں گے جو گدھوں کی طرح کھلے بندوں جمع کریں گے، بس انہیں پر قیامت قائم ہوگی۔ علی بن حجر، سعدی، عبداللہ بن عبد الرحمن بن یزید بن جابر، ولید بن مسلم، ابن حجر، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی یہ حدیث اس سند سے مروی ہے، اس میں اس جملہ کے بعد کہ اس جگہ پر کسی موقع پر پانی تھا یہ اضافہ ہے کہ پھر وہ حمر کے پہاڑ کے پاس پہنچیں گے، اور وہ بیت المقدس کا پہاڑ ہے، تو وہ کہیں گے تحقیق ہم نے زمین والے سب کو قتل کر دیا، آؤ ہم آسمان والوں کو بھی قتل کریں۔ پھر وہ آسمان کی طرف تیر پھینکیں گے، بس اللہ تعالیٰ ان پر ان کے تیروں کو خون آلود کر کے لٹائے گا۔ اور ابن حجر کی روایت میں ہے کہ میں نے اپنے بندوں کو نازل کیا ہے جنہیں قتل کرنے پر کسی کو قدرت حاصل نہیں ہے۔ امرو ناقد، حسن حلوانی، عبد بن حمید، عبد، یعقوب، ابن ابراہیم، بن سعد، ابو صالح، ابن شہاب، عبید اللہ بن عبداللہ، بن عتبہ،
حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن ہم سے دجال کے متعلق ایک لمبی حدیث بیان کی۔ اسی حدیث کے درمیان ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ وہ آئے گا، لیکن مدینہ کی گھاٹیوں میں داخل ہونا اس پر حرام ہوگا، وہ مدینہ کے قریب بعض بنجر زمینوں تک پہنچے گا، پس ایک دن اس کی طرف ایک ایسا آدمی نکلے گا جو لوگوں میں سے سب سے افضل یا افضل لوگوں میں سے ہوگا۔ وہ بزرگ اس سے کہے گا، میں گواہی دیتا ہوں کہ تو وہی دجال ہے جس کے بارے میں ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث بیان کی تھی۔ تو دجال کہے گا، اگر میں اس آدمی کو قتل کر دوں اور پھر اسے زندہ کروں تو تمہاری کیا رائے ہے؟ پھر بھی تم میرے معاملہ میں شک کرو گے؟ وہ کہیں گے نہیں، تو وہ اسے قتل کرے گا پھر اسے زندہ کرے گا۔ تو وہ آدمی کہے گا، جب اسے زندہ کیا جائے گا اللہ کی قسم مجھے تیرے بارے میں اب جتنی بصیرت ہے اتنی پہلے نہ تھی۔ پھر دجال اسے دوبارہ قتل کرنے کا ارادہ کرے گا لیکن اس پر قادر نہ ہوگا۔ ابو اسحاق نے کہا، کہا جاتا ہے کہ وہ آدمی حضرت خضر علیہ السلام ہوں گے۔ عبداللہ بن عبد الرحمن دارمی، ابو یمان، شعیب، زہری رضی اللہ تعالی عنہ اس سند سے بھی یہ حدیث مبارکہ اسی طرح مروی ہے۔ محمد بن عبداللہ بن قحزاد، عبداللہ بن عثمان، ابی حمزہ، قیس بن وہب، ابی وداک، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دجال نکلے گا تو مومنین میں ایک آدمی کی طرف متوجہ ہوگا تو اس سے دجال کے پہرہ دار ملیں گے، وہ اس سے کہیں گے کہاں کا ارادہ ہے؟ وہ کہے گا، میں اس کی طرف کا ارادہ رکھتا ہوں جس کا خروج ہوا ہے۔ وہ اس سے کہیں گے، کیا تم ہمارے رب پر ایمان نہیں لاتے؟ وہ کہے گا، ہمارے رب میں تو کوئی پوشیدگی نہیں ہے۔ تو وہ کہیں گے، اسے قتل کر دو۔ پھر وہ ایک دوسرے سے کہیں گے، کیا تم کو تمہارے رب نے منع نہیں کیا کہ تم اس کے علاوہ کسی کو قتل نہ کرنا؟ پس وہ اس کو دجال کی طرف لے جائیں گے۔ جب مومن اسے دیکھے گا تو کہے گا، اے لوگو، یہ دجال ہے جس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا۔ پھر دجال اس کا سر پھاڑنے کا حکم دے گا تو کہے گا، اسے پکڑ لو اور اس کا سر پھاڑ ڈالو۔ پھر اس کی کمر اور پیٹ پر سخت ضرب لگوائے گا۔ پھر دجال اس سے کہے گا، کیا تم مجھ پر ایمان نہیں لاتا؟ تو وہ کہے گا، مسیح الکذاب ہے۔ پھر دجال اسے آرے کے ساتھ چیرنے کا حکم دے گا اور اس کی مانگ سے شروع کر کے اس کے دونوں پاؤں تک کو آرے سے چیر کر جدا کر دیا جائے گا۔ پھر دجال اس کے جسم کے دونوں ٹکڑوں کے درمیان چلے گا، پھر کہے گا، کھڑا ہو جا۔ تو وہ سیدھا ہو کر کھڑا ہو جائے گا۔ پھر اس سے کہے گا، کیا تو مجھ پر ایمان نہیں لاتا؟ تو وہ کہے گا، مجھے تیرے بارے میں پہلے سے زیادہ بصیرت عطا ہو گئی ہے۔ پھر وہ کہے گا، اے لوگو، یہ دجال میرے بعد کسی بھی اور آدمی سے ایسا نہ کر سکے گا۔ پھر دجال اسے ذبح کرنے کے لیے پکڑے گا، اس کی گردن اور ہنسلی کے درمیان کی جگہ تانبے کی ہو جائے گی اور اسے ذبح کرنے کا کوئی راستہ نہ ملے گا۔ پھر وہ اس کے ہاتھ اور پاؤں پکڑ کر پھینک دے گا تو وہ لوگ گمان کریں گے کہ اس نے اسے آگ کی طرح پھینکا ہے، حالانکہ اسے جنت میں ڈال دیا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ آدمی رب العالمین کے ہاں سب سے بڑی شہادت کا حامل ہوگا۔ شہاب بن عباد عبدی، ابراہیم بن حمید رواسی، اسماعیل بن ابی خالد، قیس بن ابی حازم، حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مجھ سے زیادہ کسی نے بھی دجال کے متعلق سوال نہیں کیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اس بارے میں کیوں زیادہ فکر مند ہو؟
وہ تجھے کوئی ضرر نہ پہنچا سکے گا۔ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، لوگ کہتے ہیں کہ اس کے ساتھ کھانا اور نہریں ہوں گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ اللہ کے نزدیک اس سے بھی زیادہ حقیر ہوگا۔ سریج بن یونس، حشیم، اسماعیل، قیس، حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ کسی نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دجال کے متعلق مجھ سے زیادہ نہیں پوچھا۔ راوی نے کہا، تم نے کیا پوچھا تھا؟ میں نے کہا، لوگ کہتے ہیں کہ اس کے ساتھ روٹی اور گوشت کے پہاڑ ہوں گے اور پانی کی نہر ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ اللہ کے نزدیک اس سے بھی زیادہ حقیر ہوگا۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، ابن نمیر، وقیع، اسحاق بن ابراہیم، جریر، ابن ابی عمر، سفیان، ابو بکر بن ابی شیبہ، یزید بن ہارون، محمد بن رافع، ابو اسامہ، اسماعیل، ابراہیم بن حمید، ان اسناد سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے۔ البتہ یزید کی سند میں یہ اضافہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے میرے بیٹے، عبید اللہ بن معاذ، شعبہ، نعمان بن سالم، حضرت یعقوب بن عاصم بن عروہ بن مسعود سقفی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے حضرت عبداللہ بن عمرو سے سنا اور ان کے پاس ایک آدمی نے آ کر عرض کیا، یہ حدیث کیسے ہے جسے آپ روایت کرتے ہیں کہ قیامت اس طرح قائم ہوگی؟ انہوں نے کہا، سبحان اللہ، یا لا الہ الا اللہ، یا اسی طرح کا کوئی اور کلمہ کہا، کہ میں نے پختہ ارادہ کر لیا تھا کہ میں کسی سے بھی کبھی کوئی حدیث روایت نہ کروں گا۔ میں نے تو یہ کہا تھا، ان قریب تھوڑی ہی مدت کے بعد ایک بہت بڑا حادثہ دیکھو گے جو گھر کو جلا دے گا، اور جو ہونا ہے وہ ضرور ہوگا۔ پھر کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دجال میری امت میں خروج کرے گا اور ان میں 40 دن ٹھہرے گا، اور میں نہیں جانتا کہ 40 دن یا 40 مہینے یا 40 سال۔ پھر اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ بن مریم کو بھیجے گا، گویا کہ وہ عروہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، یعنی ان کے مشابہ ہوں گے، تو وہ تلاش کر کے دجال کو قتل کر دیں گے۔ پھر لوگ 7 سال اسی طرح گزاریں گے کہ کسی بھی 2 اشخاص کے درمیان کوئی عداوت نہ ہوگی۔ پھر اللہ تعالیٰ شام کی طرف سے ایک ٹھنڈی ہوا بھیجے گا جس سے زمین پر کوئی بھی ایسا آدمی باقی نہ رہے گا کہ اس کی روح قبض کر لی جائے گی، جس کے دل میں ایک ذرہ کے برابر بھی بلائی یا ایمان ہوگا، یہاں تک کہ اگر ان میں سے کوئی پہاڑ کے اندر داخل ہو گیا تو وہ اس میں اس تک پہنچ کر اسے قبض کر کے ہی چھوڑے گی۔ اسے میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، پھر برے لوگ ہی باقی رہ جائیں گے جو چڑیوں کی طرح جلد باز اور بے عقل درندہ صفت ہوں گے۔ وہ کسی نیکی کو نہ پہچانیں گے اور نہ برائی کو برائی تصور کریں گے۔ ان کے پاس شیطان کسی بیس میں آئے گا تو وہ کہے گا، کیا تم میری بات نہیں مانتے؟ تو وہ کہیں گے کہ تو ہمیں کیا حکم دیتا ہے؟ تو شیطان انہیں بتوں کی پوجا کرنے کا حکم دے گا اور وہ اسی بت پرستی میں ڈوبے ہوئے ہوں گے۔ ان کا رزق اچھا ہوگا اور ان کی زندگی عیش و عشرت کی ہوگی۔ پھر سور پھونکا جائے گا، جو بھی اس کی آواز سنے گا وہ اپنی گردن کو ایک مرتبہ ایک طرف جھکائے گا اور دوسری طرف سے اٹھائے گا، اور جو شخص سب سے پہلے سور کی آواز سنے گا وہ اپنے اونٹوں کا ہوش درست کر رہا ہوگا، وہ بے ہوش ہو جائے گا اور دوسرے لوگ بھی بے ہوش ہو جائیں گے۔
پھر اللہ بھیجے گا یا اللہ شبنم کی طرح بارش نازل کرے گا جس سے لوگوں کے جسم اگ پڑیں گے، پھر سور میں دوسری دفعہ پھونکا جائے گا تو لوگ کھڑے ہو جائیں گے اور دیکھتے ہوں گے، پھر کہا جائے گا اے لوگو اپنے رب کی طرف آؤ اور ان کو کھڑا کرو، ان سے سوال کیا جائے گا، پھر کہا جائے گا دوزخ کے لیے ایک جماعت نکالو، تو کہا جائے گا کتنے لوگوں کی جماعت، کہا جائے گا ہر ہزار سے 999۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ وہ دن ہے جو بچوں کو بوڑھا کر دے گا اور اس دن پنڈلی کھول دی جائے گی۔ محمد بن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، نعمان بن سالم، حضرت یعقوب بن عاصم بن عروہ بن مسعود سے روایت ہے کہ میں نے ایک آدمی کو عبداللہ بن عمرو سے کہتے ہوئے سنا کہ آپ کہتے ہیں کہ قیامت فلاں فلاں علامات پر قائم ہوگی، تو انہوں نے کہا میں نے پختہ ارادہ کر لیا ہے کہ تم میں سے کوئی بھی حدیث روایت نہ کروں گا، میں نے تو صرف یہی کہا تھا کہ تم تھوڑی ہی مدت کے بعد ایک بہت بڑا حادثہ دیکھو گے، گویا کہ گھر جل جائے گا۔ حضرت شعبہ نے اسی طرح یا اس کی مثل روایت کی۔ عبداللہ بن عمرو نے کہا رسول اللہ نے فرمایا دجال میری امت میں نکلے گا، باقی حدیث گزر چکی ہے، اس میں یہ ہے کہ جس کے دل میں ایک ذرہ کے برابر بھی ایمان ہوگا اس کی روح قبض کر کے ہی چھوڑے گی۔ محمد بن جعفر نے کہا شعبہ نے یہ حدیث مجھے بار بار بیان کی اور میں نے بھی ان کے سامنے یہ حدیث پیش کی۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، محمد بن بشر، ابی حبان، ابی زرعہ، حضرت عبداللہ بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث یاد کی جسے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سننے کے بعد بھولا نہیں ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے قیامت کی ابتدائی علامات میں سے سورج کا مغرب سے طلوع ہونا اور چاشت کے وقت لوگوں کے سامنے دابۃ الارض کا نکلنا ہے، ان دونوں میں سے کسی کا بھی دوسرے سے پہلے ظہور ہوگا تو اس کے قریب ہی زمانہ میں دوسری علامات ظاہر ہو جائیں گی۔ محمد بن عبداللہ بن نمیر، ابو حیان، حضرت ابو زرعہ سے روایت ہے کہ مروان بن حکم کے پاس مدینہ میں مسلمانوں میں سے 3 آدمی بیٹھے ہوئے تھے، پس انہوں نے مروان سے سنا اور وہ علامات قیامت کے بارے میں روایات بیان کر رہا تھا، بے شک ان میں سب سے پہلی علامت خروج دجال ہے۔ عبداللہ بن عمرو نے کہا مروان نے کچھ بھی نہیں کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث یاد کی جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سننے کے بعد بھولا نہیں ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے باقی حدیث مذکور حدیث ہی کی طرح ہے۔ نصر بن علی، ابو احمد، سفیان، ابو حیان، حضرت ابو زرعہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ مروان کے پاس لوگوں نے قیامت کا تذکرہ کیا تو عبداللہ بن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح فرماتے ہوئے سنا، لیکن اس میں چاشت کے وقت کا ذکر نہیں، باقی حدیث اسی طرح ہے۔ عبد الوارث ابن عبد الصمد بن عبد الوارث، حجاج بن شاعر، عبد الوارث بن عبد الصمد، ابی جدی، حسین بن زکوان بن بریدہ، حضرت عامر بن شراحیل شعبی سے روایت ہے کہ اس فاطمہ بنت قیس، زہاق بن قیس کی بہن سے پوچھا کہ مجھے ایسی حدیث روایت کی جو آپ نے
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خود سنی ہو اور اس میں کسی اور کا واسطہ بیان نہ کرنا۔ حضرت فاطمہ نے کہا، اگر تم چاہتے ہو تو میں ایسی حدیث روایت کرتی ہوں۔ انہوں نے حضرت فاطمہ سے کہا، ہاں ایسی حدیث مجھے بیان کرو۔ تو انہوں نے کہا، میں نے ابن مغیرہ سے نکاح کیا اور وہ ان دنوں قریش کے عمدہ نوجوان میں سے تھے، اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد میں شہید ہو گئے۔ پس جب میں بیوہ ہو گئی تو حضرت عبد الرحمن بن عوف نے اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک جماعت میں مجھے پیغام نکاح دیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنے آزاد کردہ غلام اسامہ بن زید کے لیے پیغام نکاح دیا۔ اور میں یہ حدیث سن چکی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مجھ سے محبت کرتا ہے اسے چاہیے کہ وہ اسامہ سے محبت کرے۔ بس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مجھ سے اس معاملہ میں گفتگو کی تو میں نے عرض کیا، میرا معاملہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سپرد ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس سے چاہے میرا نکاح کر دیں۔ آپ نے فرمایا، ام شریک کے ہاں منتقل ہو جا، اور ام شریک انصار میں سے غنی عورت تھی اور اللہ کے راستے میں بہت خرچ کرنے والی تھی۔ اس کے ہاں مہمان آتے رہتے تھے، تو میں نے عرض کیا، میں عنقریب ایسا کروں گی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو ایسا نہ کر، کیونکہ ام شریک ایسی عورت ہیں جن کے پاس مہمان کثرت سے آتے رہتے ہیں، میں اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ تجھ سے تیرا دوپٹہ گر جائے یا تیری پنڈلی سے کپڑا ہٹ جائے اور لوگ تیرا وہ بعض حصہ دیکھ لیں جسے تو ناپسند کرتی ہو، بلکہ تو اپنے چچا زاد عبداللہ بن عمرو بن ام مکتوب کے ہاں منتقل ہو جا، اور وہ قریش کے خاندان بن فہر سے تعلق رکھتے ہیں، اور وہ اسی خاندان سے تھے جس سے فاطمہ بنت قیس تھیں۔ میں ان کے پاس منتقل ہو گئی۔ جب میری عدت پوری ہو گئی تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ندا دینے والے کی آواز سنی جو کہہ رہا تھا، نماز کی جماعت ہونے والی ہے۔ پس میں مسجد کی طرف نکلی اور میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز ادا کی، اس حال میں کہ میں عورتوں کی اس صف میں تھی جو مردوں کی پشتوں سے ملی ہوئی تھی۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نماز پوری کر لی تو مسکراتے ہوئے منبر پر تشریف فرما ہوئے تو فرمایا، ہر آدمی اپنی نماز کی جگہ پر ہی بیٹھا رہے۔ پھر فرمایا، کیا تم جانتے ہو کہ میں نے تمہیں کیوں جمع کیا ہے؟ صحابہ نے عرض کیا، اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم، میں نے تمہیں کسی بات کی ترغیب یا اللہ سے ڈرانے کے لیے جمع نہیں کیا، میں نے تمہیں صرف اس لیے جمع کیا ہے کہ تمیم داری نصرانی آدمی تھے، پس وہ آئے اور اسلام پر بیعت کی اور مسلمان ہو گئے، اور مجھے ایک بات بتائی جو اس خبر کے موافق ہے جو میں تمہیں دجال کے بارے میں پہلے ہی بتا چکا ہوں۔ چنانچہ انہوں نے مجھے خبر دی کہ وہ بنو لحم اور بنو جزام کے 30 آدمیوں کے ساتھ ایک بحری کشتی میں سوار ہوئے، بس انہیں ایک ماہ تک بحری موجیں دھکیلتی رہیں، پھر وہ سمندر میں ایک جزیرہ کی طرف پہنچے، یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا، تو وہ چھوٹی چھوٹی کشتیوں میں بیٹھ کر جزیرہ کے اندر داخل ہوئے تو انہیں وہاں ایک جانور ملا جو موٹے اور گھنے بالوں والا تھا، بالوں کی کثرت کی وجہ سے اس کا گلا اور پچھلا حصہ وہ نہ پہچان سکے۔ تو انہوں نے کہا، تیرے لیے ہلاکت ہو، تو کون ہے؟ اس نے کہا، اے قوم، اس آدمی کی طرف گرجے میں چلو، کیونکہ وہ تمہاری خبر کے بارے میں بہت شوق رکھتا ہے۔ پس جب اس نے ہمارا نام لیا تو ہم گھبرا گئے کہ وہ کہیں جن ہی نہ ہو، پس ہم جلدی جلدی چلے یہاں تک کہ گرجے میں داخل ہو گئے۔ وہاں ایک بہت بڑا انسان تھا کہ اس سے پہلے ہم نے اتنا بڑا آدمی اتنی سختی کے ساتھ بندھا ہوا کہیں نہ دیکھا تھا۔
اس کے دونوں ہاتھوں کو گردن کے ساتھ باندھا ہوا تھا اور گھٹنوں سے ٹخنوں تک لوہے کی زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا۔ ہم نے کہا، تیرے لیے ہلاکت ہو، تو کون ہے؟ اس نے کہا، تم میری خبر معلوم کرنے پر قادر ہو ہی گئے ہو، تو تم ہی بتاؤ کہ تم کون ہو؟ انہوں نے کہا، ہم عرب کے لوگ ہیں، ہم دریائی جہاز میں سوار ہوئے، پس جب ہم سوار ہوئے تو سمندر کو جوش میں پایا، پس موجیں ایک مہینہ تک ہم سے کھیلتی رہیں، پھر ہمیں تمہارے اس جزیرہ تک پہنچا دیا، پس ہم چھوٹی چھوٹی کشتیوں میں سوار ہوئے اور جزیرہ کے اندر داخل ہو گئے تو ہمیں بہت موٹے اور گنے بالوں والا جانور ملا، جس کے بالوں کی کثرت کی وجہ سے اس کا گلا اور پچھلا حصہ پہچانا نہ جاتا تھا۔ ہم نے کہا، تیرے لیے ہلاکت ہو، تو کون ہے؟ اس نے کہا، میں جاسا ہوں۔ ہم نے کہا، جاسا کیا ہوتا ہے؟ اس نے کہا، گرجے میں اس آدمی کا قصد کرو، کیونکہ وہ تمہاری خبر کا بہت شوق رکھتا ہے، پس ہم تیری طرف جلدی سے چلے، اور ہم گھبرائے اور اس جانور سے پرامن نہ تھے کہ وہ جن ہو۔ اس نے کہا، مجھے بیسان کے باغ کے بارے میں خبر دو۔ ہم نے کہا، اس کی کس چیز کے بارے میں تم خبر معلوم کرنا چاہتے ہو؟ اس نے کہا، میں اس کی کھجوروں کے پھل کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہوں۔ ہم نے اس سے کہا، ہاں پھل آتا ہے۔ اس نے کہا، عنقریب یہ زمانہ آنے والا ہے کہ وہ درخت پھل نہ دیں گے۔ اس نے کہا، مجھے بحیرہ تبریہ کے بارے میں خبر دو۔ ہم نے کہا، اس کی کس چیز کے بارے میں تم خبر معلوم کرنا چاہتے ہو؟ اس نے کہا، کیا اس میں پانی ہے؟ ہم نے کہا، اس میں پانی کثرت کے ساتھ موجود ہے۔ اس نے کہا، عنقریب اس کا سارا پانی ختم ہو جائے گا۔ اس نے کہا، مجھے زغر کے چشمہ کے بارے میں بتاؤ۔ ہم نے کہا، اس کی کس چیز کے بارے میں تم معلوم کرنا چاہتے ہو؟ اس نے کہا، کیا اس چشمہ میں وہاں کے لوگ اس کے پانی سے کھیتی باڑی کرتے ہیں؟ ہم نے کہا، ہاں یہ کثیر پانی والا ہے اور وہاں کے لوگ اس کے پانی سے کھیتی باڑی کرتے ہیں۔ پھر اس نے کہا، مجھے امیوں کے نبی کے بارے میں خبر دو کہ اس نے کیا کیا؟ ہم نے کہا، وہ مکہ سے نکلے اور یثرب یعنی مدینہ میں اترے ہیں۔ اس نے کہا، کیا راستے میں عروہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جنگ کی ہے؟ ہم نے کہا، ہاں۔ اس نے کہا، اس نے اہل عرب کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ ہم نے اسے خبر دی کہ وہ اپنے ملحقہ حدود کے عرب پر غالب آ گئے ہیں اور انہوں نے اس کی اطاعت کی ہے۔ اس نے کہا، کیا ایسا ہو چکا ہے؟ ہم نے کہا، ہاں۔ اس نے کہا، ان کے حق میں یہ بات بہتر ہے کہ وہ اس کے تابع دار ہو جائیں، اور میں تمہیں اپنے بارے میں خبر دیتا ہوں کہ میں مسیح دجال ہوں، عنقریب مجھے نکلنے کی اجازت دے دی جائے گی، پس میں نکلوں گا اور میں زمین میں چکر لگاؤں گا، اور 40 راتوں میں ہر بستی پر اتروں گا، مکہ اور مدینہ طیبہ کے علاوہ، کیونکہ ان دونوں پر داخل ہونا میرے لیے حرام کر دیا جائے گا اور اس میں داخل ہونے سے مجھے روکا جائے گا، اور اس کی ہر گھاٹی پر فرشتے پہرہ دار ہوں گے۔ حضرت فاطمہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی کو منبر پر چبویا اور فرمایا، یہ طیبہ ہے، یہ طیبہ ہے، یہ طیبہ ہے، یعنی مدینہ ہے۔ کیا میں نے تمہیں یہ باتیں پہلے ہی بیان نہ کر دی تھیں؟ لوگوں نے عرض کیا، جی ہاں۔ فرمایا، بے شک مجھے تمیم کی اس خبر سے خوشی ہوئی ہے کہ وہ اس حدیث کے موافق ہے جو میں نے تمہیں دجال اور مدینہ اور مکہ کے بارے میں بیان کی تھی۔ آگاہ رہو، دجال شام یا یمن کے سمندر میں ہے، نہیں بلکہ مشرق کی طرف ہے، وہ مشرق کی طرف ہے، وہ مشرق کی طرف ہے، اور آپ نے اپنے ہاتھ سے مشرق کی طرف اشارہ کیا، پس میں نے یہ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یاد کر لی۔ یحییٰ بن حبیب حارثی، خالد بن حارث، ابو عثمان، سیاد، ابو حکم، حضرت شعبی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے
کہ ہم فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس حاضر ہوئے تو انہوں نے ہمیں تازہ کھجوروں کا تحفہ دیا، اور انہیں ابن تاب کی کھجوریں کہا جاتا تھا، اور مجھے جو کا ستو پلایا۔ تو میں نے ان سے متعلقہ کے بارے میں سوال کیا کہ وہ اپنی عدت کہاں گزارے۔ انہوں نے کہا میرے خاوند نے مجھے 3 طلاقیں دے دیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنے اہل میں عدت گزارنے کی اجازت دی۔ پھر لوگوں میں ندا دی گئی کہ نماز کی جماعت کھڑی ہونے والی ہے، تو میں بھی دوسرے لوگوں کے ساتھ اگلی صف میں تھی اور وہ مردوں کی آخری صف کے ساتھ تھی، اور میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر خطبہ دے رہے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمیم داری کے چچا زاد سمندر میں سوار ہوئے۔ باقی حدیث گزر چکی ہے۔ اس میں اضافہ یہ ہے کہ حضرت فاطمہ نے کہا گویا کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھ رہی ہوں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انگلی کو زمین کی طرف جھکا کر فرما رہے ہیں کہ یہ طیبہ یعنی مدینہ منورہ ہے۔ حسن بن علی حلوانی، احمد بن عثمان، نوفلی، وہب بن جریر، غلان بن جریر، سقفی، حضرت فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ حضرت تمیم داری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی کہ وہ سمندر میں سوار ہوئے اور ان کی کشتی راستہ سے ہٹ گئی، تو اس نے انہیں ایک جزیرہ میں گرایا۔ یہ اس جزیرے میں پانی تلاش کرنے کے لیے نکلے، اور وہاں ایک انسان سے ملاقات ہوئی جو اپنے بال کھینچ رہا تھا۔ باقی حدیث گزر چکی۔ اس میں یہ ہے کہ اس نے کہا اگر مجھے نکلنے کی اجازت دے دی گئی تو میں مدینہ طیبہ کے علاوہ تمام شہروں کو روند ڈالوں گا۔ پھر رسول اللہ حضرت تمیم داری کو لوگوں کی طرف لے گئے، اور انہوں نے لوگوں کے سامنے یہ سارا واقعہ بیان کیا۔ آپ نے فرمایا یہ طیبہ ہے اور وہ دجال ہے۔ ابو بکر بن اسحاق، یحییٰ بن بکیر، مغیرہ، حزامی، ابو زناد، شعبی، حضرت فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ منبر پر تشریف فرما ہوئے اور فرمایا اے لوگو، تمیم داری نے مجھے یہ بات بیان کی ہے کہ اس کی قوم میں سے کچھ لوگ سمندر میں اپنی کشتی میں تھے کہ وہ ٹوٹ گئی، اور ان میں بعض لوگ کشتی کے تختوں میں سے ایک تختہ پر سوار ہو گئے، اور وہ سمندر میں ایک جزیرہ کی طرف نکلے۔ باقی حدیث گزر چکی۔ علی بن حجر، سعد، ولید بن مسلم، ابن عمر، عزائی، اسحاق ابن عبداللہ بن ابی طلحہ، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مکہ اور مدینہ کے علاوہ ہر شہر کو دجال روند ڈالے گا، اور مکہ مدینہ کے ہر راستے پر فرشتے پہرا دینے کے لیے صف باندھے کھڑے ہوئے ہوں گے، پھر وہ دلدلی زمین میں اترے گا، اور مدینہ 3 مرتبہ لرزے گا، اور مدینہ سے ہر کافر منافق نکل کر دجال کی طرف چلا جائے گا۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، یونس بن محمد، حماد بن سلمہ، اسحاق بن عبداللہ بن ابی طلحہ، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر اسی طرح حدیث روایت کی۔ اس میں یہ بھی ہے کہ پھر وہ اپنا خیمہ جرف کی شور والی زمین میں لگائے گا، اور فرمایا ہر منافق مرد اور منافق عورت نکل کر دجال کی طرف چلا جائے گا۔
منصور بن ابی مزاحم، یحییٰ بن حمزہ، عزائی، اسود بن عبداللہ، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اصبہان کے 70,000 یہودی دجال کے پیروکار ہو جائیں گے، جن پر سبز رنگ کی چادریں ہوں گی۔ ہارون بن عبداللہ، حجاج بن محمد ابن جریج، ابو زبیر رضی اللہ تعالی عنہ، جابر بن عبداللہ، حضرت ام شریک سے روایت ہے کہ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ لوگ دجال سے پہاڑوں کی طرف بھاگیں گے۔ ام شریک نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، ان دنوں عرب کہاں ہوں گے؟ آپ نے فرمایا، وہ بہت کم ہوں گے۔ محمد بن بشار، عبد بن حمید، ابو عاصم، ابن جریج، اس سند سے بھی یہ حدیث مروی ہے۔ زہیر بن حرب، احمد بن اسحاق، عبد العزیز، ابن مختار، ایوب، حمید بن ہلال، حضرت ابو دہمہ اور ابو قتادہ اور ایک جماعت سے روایت ہے، ہم حشام بن عامر کے پاس سے گزر کر عمران بن حسین کے پاس جاتے تھے، تو ایک دن حشام نے کہا، تم مجھے چھوڑ کر ایسے لوگوں کی طرف جاتے ہو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مجھ سے زیادہ حاضر رہنے والے نہیں ہیں، اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو مجھ سے زیادہ جاننے والا ہے۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ حضرت آدم کی پیدائش سے لے کر قیامت تک پیدا ہونے والی کوئی بھی مخلوق دجال سے جسامت میں بڑی نہیں ہے۔ محمد بن حاتم، عبداللہ بن جعفر، عبید اللہ بن عمر، ایوب، حمید بن ہلال، تین آدمیوں جن میں حضرت ابو قتادہ بھی ہے، سے روایت ہے کہ ہم حشام بن عامر کے پاس سے گزر کر عمران بن حسین کے پاس جاتے تھے۔ باقی حدیث عبد العزیز بن مختار کی حدیث کی طرح ہے، اس میں ہے کہ دجال سے بڑا کوئی فتنہ نہیں ہے۔ یحییٰ بن ایوب، قتیبہ بن سعید، ابن حجر، اسماعیل ابن جعفر، علا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 6 باتوں سے پہلے اعمال کرنے میں جلدی کرو، سورج کے مغرب سے طلوع ہونے، دھوئیں، دجال، دابا، تم میں سے کسی خاص کی موت یا سب کی موت، یعنی قیامت سے پہلے۔ امیہ بن بستام، عیشی، یزید بن زرے، شعبہ، قتادہ، حسن، زیاد بن رباح، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 6 چیزوں کے ظاہر ہونے سے پہلے اعمال کی سبقت کرو، دجال، دھواں، دابۃ الارض، سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، اور عام موت یعنی قیامت، اور حاج، کسی ایک کی موت۔ زہیر بن حرب، محمد بن مسنہ، عبد الصمد بن عبد الوارث، حمام، قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ، اس سند سے بھی یہ حدیث مبارکہ اسی طرح مروی ہے۔ یحییٰ بن یحییٰ، حماد بن زید، معلہ بن زیاد، معاویہ بن قرح، حضرت معقل بن یسار سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فساد کے زمانہ میں عبادت کرنا میری طرف ہجرت کرنے کے برابر ہے۔
ابو کامل حماد، اس سند سے بھی یہ حدیث مبارکہ اسی طرح مروی ہے۔ زہیر بن حرب، عبد الرحمن بن مہدی، شعبہ، علی بن اکمر، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت برے لوگوں پر ہی قائم ہوگی۔ سعید بن منصور، یعقوب بن عبد الرحمن، عبد العزیز بن ابی حازم رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے انگوٹھے کے قریب والی درمیانی انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، مجھے اور قیامت کو اس طرح اکٹھا بھیجا گیا ہے۔ محمد بن مسنہ، محمد بن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، قتادہ، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اور قیامت کو ان دو انگلیوں کی طرح بھیجا گیا ہے۔ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے قصوں میں کہتے ہیں، جیسا کہ ان دونوں انگلیوں میں سے ایک دوسری سے بڑی ہے، میں نہیں جانتا کہ انہوں نے اسے انس رضی اللہ تعالی عنہ سے ذکر کیا یا قتادہ نے خود کہا۔ یحییٰ بن حبیب حارثی، ابن حارث، قتادہ، ابو طیاح، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اور قیامت کو اس طرح بھیجا گیا ہے، اور شعبہ نے اپنی شہادت والی انگلی اور درمیان والی انگلی ملا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حکایت روایت کی۔ عبید اللہ بن معاذ، ابی محمد بن ولید، محمد بن جعفر، شعبہ، ابی طیاح، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث اسی طرح روایت کی ہے۔ محمد بن بشار، ابن ابی عدی، شعبہ، حمزہ، زبی، ابی طیاح، انس، اس سند سے بھی یہ حدیث اسی طرح روایت کی گئی ہے۔ ابو غسان، مسمعی، معتمر، معبد، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اور قیامت کو ان دو کی طرح بھیجا گیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہادت والی انگلی اور درمیانی انگلی کو ملایا۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، ابو قریب، ابو اسامہ، ہشام، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ دیہاتی لوگ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قیامت کے بارے میں پوچھتے کہ وہ کب قائم ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کم عمر آدمی کی طرف دیکھ کر فرمایا، اگر یہ زندہ رہا تو اس کے بوڑھے ہونے سے پہلے تم پر تمہاری قیامت قائم ہو جائے گی۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، یونس بن محمد، حماد بن سلمہ، ثابت، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، قیامت کب قائم ہوگی؟ اس کے ساتھ انصار کا ایک لڑکا بیٹھا ہوا تھا جسے محمد کہا جاتا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر یہ لڑکا زندہ رہا تو ہو سکتا ہے کہ اس کے بوڑھا ہونے سے پہلے قیامت قائم ہو جائے۔ حجاج بن شاعر،
سلیمان بن حرب، حماد ابن زید، معبد بن ہلال، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہے کہ ایک آدمی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، قیامت کب قائم ہوگی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو گئے، پھر اپنے سامنے موجود قبیلہ ازد شنو کے ایک لڑکے کی طرف دیکھا تو فرمایا، اگر اس لڑکے کو عمر دی گئی تو اسے بڑھاپا نہیں آئے گا، یہاں تک کہ قیامت ہو جائے گی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، وہ لڑکا ان دنوں میرے ہم عمر لڑکوں میں سے تھا۔ ہارون بن عبداللہ، عفان بن مسلم، حمام، قتادہ، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک لڑکے پر گزر ہوا اور وہ میرے ہم عمروں میں سے تھا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر یہ زندہ رہا تو ہرگز بوڑھا نہ ہوگا، یہاں تک کہ قیامت ہو جائے۔ زہیر بن حرب، سفیان بن عیینہ، ابی زناد، عارج، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت قائم ہوگی اور آدمی اونٹنی کا دودھ نکال رہا ہوگا اور برتن اس کے منہ تک نہ پہنچے گا کہ قیامت قائم ہو جائے گی، اور دو آدمی کپڑے کی خرید و فروخت کر رہے ہوں گے اور ان کی خرید و فروخت مکمل ہونے سے پہلے قیامت ہو جائے گی، اور کوئی آدمی اپنے حوض کو درست کر رہا ہوگا اور وہ اس سے دور نہ ہوگا کہ قیامت قائم ہو جائے گی۔ ابو قریب، محمد بن علا، ابو معاویہ، آمش، ابو صالح، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دونوں نفخوں کے درمیان 40 کا وقفہ ہوگا۔ لوگوں نے کہا، اے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، 40 دن؟ انہوں نے کہا، میں نہیں کہتا۔ لوگوں نے کہا، 40 سال؟ انہوں نے کہا، میں نہیں کہتا۔ پھر اللہ عز و جل آسمان سے پانی اتاریں گے جس سے لوگ سبزہ کے اگنے کی طرح اگیں گے، اور انسان کی ایک ہڈی کے سوا سب چیز گل سڑ جائے گی، اور وہ ریڑھ کی ہڈی ہے، اور اسی ہڈی سے مخلوق کو قیامت کے روز جمع کیا جائے گا، لیکن انبیاء کرام علیہم السلام مستثنی ہیں، کیونکہ ان کے اجسام کو اللہ نے زمین پر کھانا حرام کر دیا۔ قتیبہ بن سعید، مغیرہ، ابی زناد، عارج، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابن آدم کی ریڑھ کی ہڈی کے علاوہ سارے جسم کو مٹی کھا جاتی ہے، وہ اسی سے پیدا کیا گیا ہے اور اسی میں جمع کیے جائیں گے۔ محمد بن رافع، عبد الرزاق، معمر، حمام بن منبہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی روایات میں سے ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسان میں ایک ہڈی ہے جسے زمین کبھی بھی نہیں کھا سکے گی، اسی ہڈی پر قیامت کے دن جمع کیا جائے گا۔ صحابہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، وہ ہڈی کون سی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ دم کی ہڈی کا سرا یعنی ریڑھ کی ہڈی ہے۔